अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम इंशाल्लाह 19th पारे का आगाज करते हैं। दुआ से शुरू कर लेते हैं कि अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बी श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन। हाँ जी, आज हम जो 19th पारे का आगाज कर रहे हैं, इतनी खुशी हो रही है कि इतनी जल्दी जल्दी वक्त गुजर रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। यूं लगता है कि जैसे जन्नत में जाने के लिए ना 3 मंजिलें, जैसे कोई घर है तो पहली मंजिल हमने 10 पारे में कंप्लीट की, दूसरी मंजिल पे, तीसरी मंजिल पे तो जन्नतुल फरदौस में पहुंच ही जाएंगे इंशाल्लाह। और मैं दूसरी तरफ ये भी सोचती हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान पाक में जैसे कहा कि इंसान के नफ्स 3 तरह के हैं। पहला जो नफ्स है, नफ्स अमारा है, जो हमने सूरह यूसुफ में पढ़ा था कि उसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि वो नफ्स बहुत बुरा है, जैसे वो हमेशा बुराई की तरफ ही इंसान को लेके जाता है। फिर सेकंड नफ्स जो था वो नफ्से लवामा है। नफ्से लवामा वो होता है कि जो कभी अच्छे काम करता है, कभी वो बुरे काम करता है। जैसे वो कभी उससे बुराई के काम हो जाते हैं, फिर उसको लगता है कि ये क्या हुआ, वो फिर तौबा करता है, फिर पलट जाता है, फिर वो तौबा करता है। तो उसमें कशमकश शुरू हो जाती है। आई वाज थिंकिंग कि मोस्ट ऑफ द टाइम जब हम लोग पहली दफ़ा कुरान भी सुन रहे होते हैं इसी तरह से अंडरस्टैंडिंग के साथ, तो वो जो नफ्स होता है ना हमारा पहले वाला, उसको हम टेम करते करते जैसे 10 पारे खत्म हुए तो अगली मंजिल पे लेके गए तो वो नफ्स शुरू हो जाता है, ओ माय गॉड ये भी गलत है। आई थिंक मैंने कुरान में पढ़ा था कि ये वाली चीज तो बिल्कुल ठीक नहीं है, मुझे अपने आप को करेक्ट करना है। और जब हम कोई अच्छे काम करते हैं तो डेफिनेटली खुशी का एहसास होता है और मुतमईन होना शुरू हो जाते हैं। अभी एक जंग जो हमारे नफ्स के साथ है वो चलती रहती है। एंड फिर जैसे हमारी आखिरी मंजिल शुरू होती है 20 पारे के बाद, तो आखिरी 10 पारों में इंशाल्लाह हम सब मिलकर अल्लाह से दुआ करेंगे कि फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला हमको वो वाला नफ्स दे दे जिसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सूरत अल फज्र में कहा था, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजी इला रब्बिकी रादियतुन मर्दिया, रादियतन मर्दिया। बहुत खूबसूरत वो पैगाम था। तो यही दुआ कहते हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला से कि या रब्बल आलमीन हमें वो वाला नफ्स अता कर देना, ताकि जब हम ये कुरान खत्म करें तो उसके बाद राजी अल्लाह सुब्हानहू तआला से कि या अल्लाह तेरे रब होने पे राजी, इस दीन इस्लाम पे राजी, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी नबी होने पे राजी, बस राजी राजी समय नवात आने वाले बन जाए। आमीन सुम आमीन। आज आप देखिए कि ये आज हम पढ़ेंगे, क्योंकि हम यूजुअली सोचते हैं कि द डे ऑफ जजमेंट में इंशाल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी सिफारिश कर देंगे, शफात हो जाएगी और बस अनाउंस होगा कि जो मुसलमान है चलें जी वो जन्नत का रास्ता है और हम भाग के जन्नतों में चले जाएंगे। लेकिन कुरान में तो हम ऐसा नहीं पढ़ रहे ना, हमें तो कुछ और पैगाम यहाँ पे मिल रहा है। वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्होंने हमारी शफात करनी है, वो इस सूरत में आप देखेंगे कि वो अल्लाह सुब्हानहू तआला से शिकायतें लगा रहे हैं हमारी। वो कहते हैं या रब्बुल आलमीन ये मेरी उम्मत ने ये मेरे कुरान को छोड़ दिया था। तो आप देखिए जरा कि फिर क्या मामला होगा हमारा। और कुरान को छोड़ना कैसा है, ऐसा नहीं कि पढ़ने से, अल्हम्दुलिल्लाह आजकल तो रमजान है हम दबा के कुरान पाक पढ़ रहे हैं, कितने कितने कुरान हम खत्म कर लेते हैं। कुरान को छोड़ने का मतलब ये है कि कुरान पे अमल करना छोड़ दिया। आमतौर पे आप देखें कि कुरान कब खुल रहे होते हैं, या तो किसी बच्चे की शादी होती है तो उसके सर के ऊपर रख के चलो जी इसको विदा करना है, या फिर कोई फौत हो जाता है तो फिर सारे इकट्ठे होते हैं। वो कुरान जो अमल के लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने भेजा था, वो हमारी जिंदगियों में हम कब खोल रहे होते हैं? ज्यादातर जब किसी की अमल का दरवाजे बंद हो जाते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला इल्ला माशाल्लाह, मैं फिर वही कहूंगी कि बहुत अल्हम्दुलिल्लाह लोग हैं जो प्रैक्टिस कर रहे हैं। मैं आई एम जस्ट टॉकिंग अबाउट रेगुलर जिंदगी की बात मैं आपको बता रही हूँ। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करेंगे कि आखिरी सफर तक हम उन लोगों में शामिल हो जाएं जिसको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अम्वालुहुम बिअन्ना लहुमुल जन्नह, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी जानें और हमारे माल खरीद ले हमें जन्नत के। आमीन सुम आमीन। अब शुरू करते हैं। 19th पारा है वक़ाल लल्लज़ीना ला यरजूना लिक़ाअना लौला उन्ज़िला अलैनल मलाइका, और जिन्हें हमारी मुलाकात की तवक्को नहीं है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो क्या कहते हैं? उन्होंने कहा कि हम पर फरिश्ते क्यों नहीं उतरते हैं,
یہ ایسے سوال کون کرتے تھے جن کو آخرت کا ڈر نہیں ہوتا، جن کو آخرت کا یقین ہی نہیں ہے کہ کوئی نہیں ہونی، جو دنیا کی زندگی ہے وہی ہے۔ یا ہم اپنی آنکھوں سے اپنے رب کو دیکھ لیتے۔ ان لوگوں نے اپنے آپ کو بہت ہی بڑا سمجھ رکھا تھا اور سخت سرکش لوگ تھے۔ جس دن یہ فرشتوں کو دیکھ لیں گے اس دن ان کے گناہ گاروں کو کوئی خوشی نہیں ملے گی، اور وہ کہیں گے کہ یہ تو محرومی ہی محرومی ہے۔ اب دیکھیے کہ فرشتے کس دن دیکھیں گے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں جس دن وہ جان نکالنے آئیں گے۔ اور مومن کی جان نکالنا اور کافر کی جان نکالنے میں اپنے قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا نا کہ جب وہ فاسق ہیں، جو منافق ہیں اور جو کافر ہیں، جب ان کی جان نکالیں گے تو فرشتے ان کے منہ پہ ماریں گے، ان کی پیٹھوں پہ ماریں گے کہ نکلو یہاں سے، تم بری روح تھے اور تم برے ہی کام کرتے تھے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ کوئی خوشی نہیں ہوگی جب قبر میں جا کے فرشتے ان کو ملیں گے۔ دیکھیے جو نیک لوگ ہیں نا، جو اللہ کے مومن بندے ہیں، ان سے فرشتے بہت خوبصورت شکلوں میں آئیں گے تاکہ لوگ اطمینان میں رہے، ان کو دیکھ کے ڈرے نہیں۔ لیکن جو برے ہوں گے، جن کے اعمال برے ہوں گے، وہی فرشتے بہت خوفناک شکلوں سے ملیں گے۔ اور آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ انہوں نے جو جو اعمال کیے تھے ہم نے ان سب کی طرف ایسے اس کو کر دیا کہ جیسے وہ پراگندہ ذروں کی طرح ان کو بکھار کے رکھ دیا۔ آپ نے کبھی دیکھا ہے جب سورج کبھی نکلتا ہے تو کوئی چھوٹی سی سوراخ ہوتا ہے تو اس میں سے لائٹ آ رہی ہوتی ہے، تو وہ پوری لائٹ میں چھوٹے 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 ذرے ہوتے ہیں۔ اگر ہم ان کو کبھی پکڑنے کی کوشش کریں تو ہم نہیں پکڑ سکتے نا ان کو، تو ایسے لگتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے ہی کہتے ہیں کہ جیسے راکھ کو اڑا دیتے ہیں، کہ لوگ اپنے مال لے کے آئیں گے، وہ سمجھیں گے کہ بڑے نیک کام کیے ہم نے دنیا میں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اگر دین نہیں ہے ان کے پاس، اسلام نہیں ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی وحدانیت نہیں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہیں سمجھتے ہیں، آخرت پہ یقین نہیں رکھتے، تو ان کے کوئی اعمال ان کے کام نہیں آئیں گے۔ البتہ ان دن جنتیوں کا ٹھکانہ بہتر ہوگا اور خوابگاہ بھی عمدہ ہوگی۔ دیکھیں یہ جنتوں کے بیڈ روم کی بھی بات ہو رہی ہے کہ خوابگاہیں ان کی جس میں وہ سوئیں گے بڑی بہترین ہوں گی۔ اور جس دن آسمان بادل سمیت پھٹ جائے گا اور فرشتے لگاتار اترتے جائیں گے، اس دن صحیح طور پر ملک جو ہے وہ صرف رحمان کا ہوگا، اور یہ دن کافروں پر بڑا بھاری ہوگا۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اور اس دن ظالم شخص اپنے ہاتھوں کو چبا چبا کر کہے گا ہائے کاش کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی راہ اختیار کی ہوتی۔ دیکھیں ہوتا نا کہ کبھی بات ہوتی ہے جی اس نے انگلی چبا لی یا غصے سے یہ کیا، یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کی اتنی حسرت ہوگی ان کے اندر کہ وہ کہیں گے پورا پورا ہاتھ چبا ڈالیں گے کہ کاش ہمیں اس وقت ہم نے ایسا کیا ہوتا۔ اب پھر اس کے علاوہ وہ کیا کہیں گے، یہ غور سے سنیے گا اس آیت کو کہ ہائے افسوس کاش میں نے فلاں کو دوست نہ بنایا ہوتا۔ انڈر لائن کیجیے اس آیت کو کہ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہیں گے کہ میرے دوست، کیونکہ سوسائٹی جیسی ہوتی ہے جیسے آپ کے دوست ہوتے ہیں، انسان اپنے دوست کے دین پہ ہوتا ہے جیسے، تو اسی طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ دوست بھی دیکھیں سوچ سمجھ کے بنانے چاہیے، تاکہ آپ انسان اپنے دوستوں سے امپریس ہو جاتا ہے نا۔ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کوئی کام کرنا چاہتے ہیں، نیکی کی طرف آنا چاہتے ہیں، اگر آپ کے فرینڈز ویسے نہیں تو وہ کہیں گے کہ لو اب کیا تم ایسی ہو گئی ہو، اب بس بھی کرو، ایسے والی چیزیں ہوتی ہیں۔ پھر انسان کا دل تھوڑا سا ایسے ہو جاتا ہے کہ نہیں میری تو فلاں سارے جاننے والے ایسے کہہ رہے ہیں تو میں پھر چلو چھوڑو کوئی بات نہیں، وہ بھی تو ایسے ہیں۔ اگر آپ ایسے نیک لوگوں کے اندر ہوں گے تو وہ آپ کو ضرور ہمت بڑھائیں گے کہ نہیں نہیں کرو، یہ بہت اچھی بات ہے۔ تو اسی لیے دوست بناتے ہوئے بھی ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم کیسے دوستوں کے ساتھ رہ رہے ہیں۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس نے تو مجھے اس کے بعد گمراہ کر دیا کہ نصیحت میرے پاس آ پہنچی تھی، اور شیطان تو انسان کو وقت پر دغا دے جانے والا ہے۔ اور رسول کہے گا کہ اے میرے پروردگار، دیکھیے اب غور کیجیے اس آیت پہ بھی کہ رسول کیا کہیں گے کہ اے میرے پروردگار بے شک میری امت نے اس قرآن کو چھوڑ رکھا تھا۔ اللہ اکبر۔ اب یہی آیت ایسی ہے کہ جس کو میں کہتی ہوں کہ اگر ہمیں پتہ چل جائے کہ ہمیں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم بات کرتے ہیں کہ اس دن قیامت کے دن تو ایسے ہوگا، وہ سجدے میں جائیں گے، وہ روئیں گے، اللہ نے کہنا ہے کہ اٹھو سفارش کرو، سب کو لے کے وہ جنت میں چلے جائیں گے۔ اور یہاں پہ دیکھیے اللہ انشاءاللہ میں پھر وہی بات کرتی ہوں کہ ضرور امید اچھی رکھنی چاہیے، لیکن ہم اپنے عمل بھی تو دیکھیں نا کہ ہم نے قرآن پہ عمل کرنے کیسے چھوڑ دیا۔ ہمیں تو پتہ ہی نہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں کیا کہا ہے نا، اور جو تھوڑی سی باتیں پتہ ہوتی ہیں اسی پہ ہمارا اتنا فخر ہوتا ہے کہ ہم تو بڑے کوئی نیک کام کر رہے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو بس سیدھا ڈائریکٹ ہم کو بھیج دینا ہے۔ انشاءاللہ آگے دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اور ہمیں کیا بتاتے ہیں
और इसी तरह हमने हर नबी के दुश्मन बाज गुनाहगारों को बना दिया और तेरा रब ही हिदायत करने वाला और मदद करने के लिए काफी है। और काफरों ने कहा कि इस पर कुरान सारे का सारा एक साथ क्यों नाजिल नहीं होता। इसी तरह हमने थोड़ा थोड़ा करके उतारा ताकि इससे हम आपके दिल को मजबूत करें। हमने इसे ठहर ठहर कर पढ़कर सुनाया है। अल्लाह करे कि हम भी कुरान को ठहर ठहर कर पढ़ें और ठहर ठहर के समझ के पढ़ें उसको। ये आपके पास जो कोई मिसाल लाएंगे हम इसका सच्चा जवाब और उम्दा तो जी आपको बता देंगे। कि अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पे यही बता रहे हैं कि जब भी कोई सवाल तुमसे करेंगे तो उस वक्त तो वही का जमाना था, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि वो पूरी जवाब उसके बता देंगे। जो लोग अपने मुंह के बल जहन्नम की तरफ जमा किए जाएंगे वही बदतर मुकाम वाले और गुमराह तर रास्ते वाले हैं। और बिलाशुबा हमने मूसा को किताब दी और इसके हमरा इनके भाई हारून को इसका वजीर बना दिया और कह दिया कि तुम दोनों इन लोगों की तरफ जाओ जो हमारी आयत को झुटलाते हैं। फिर हमने इन्हें बिल्कुल ही पामाल कर डाला। हम देखें कितनी दफा वही किस्से पढ़ रहे हैं ना, तो अब हमें ऐसा ऐसा इतने जुबानी याद हो जाएंगे क्योंकि अब तो हम उर्दू में पढ़ रहे हैं कि अच्छा मूसा अलैहिस्सलाम की कौम के साथ क्या हुआ था, नूह अलैहिस्सलाम की कौम के साथ क्या हुआ था, अच्छा लूत अलैहिस्सलाम की, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की, सारी कौमों के किस्से। और फिर अगर जब आप पढ़ेंगे तो फिर एक और बात आपको ये समझ आएगी कि क्यों बर्बाद किया था, क्योंकि उन्होंने अपने रसूलों को झुटला दिया, उन्होंने अपनी किताबों को झुटला दिया। तो हम क्या करेंगे इस पे कि हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करेंगे कि या रब्बल आलमीन हम कुरान को समझने वाले और इसका हक अदा करने वाले बन जाए, ताकि आखिरत में हमारा रब हमसे राजी हो जाए, हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत से राजी हो जाए। और आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं और कौम नूह ने भी जब रसूलों को झुटलाया था और कहा तो हमने तुम्हें गर्क कर दिया, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं झुटलाया तो हमने उन्हें गर्क कर दिया और लोगों के लिए इन्हें निशाने इबरत बना दिया। और हमने जालिमों के लिए बड़ा ही दर्दनाक अजाब तैयार किया है। और आदियों और समुदों और कुएं वालों को और उनके दरमियान की बहुत सी उम्मतों को हमने हलाक कर दिया और हमने इनके सामने मिसालें बयान की, फिर हर एक को हमने तबाह बर्बाद कर दिया। ये लोग इस बस्ती के पास से भी आते जाते हैं जिस पर बुरी तरह की बारिश बरसाएगी, क्या ये फिर भी नहीं देखते? हकीकत यह है कि इन्हें मरकर जी उठने की उम्मीद ही नहीं है। देखिए जिसको ये एहसास हो ना कि आखिरत है और उसमें जो कुछ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में बताया है कि आखिरत में किस तरह से सवालों के जवाब होंगे, कैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने खड़े होंगे, वो ऐसी हरकत नहीं कर सकते। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बताया कि हकीकत ये है कि उनको मर के जी उठने की उम्मीद ही नहीं है। और तुम्हें जब कभी देखते हैं तो तुमसे मजाक करने लगते हैं कि क्या यही वो शख्स है जिन्हें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने रसूल बनाकर भेजा। अल्लाह अकबर। आप देखिए हमारे दिल में क्या बात आती है कि काश हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी आंख से देखें तो हम तो पता नहीं क्या हाल कर दे। और उनको देखिए कि वो अपनी आंखों से देखते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और कैसे मजाक उड़ाते थे। और काफिर कहने लगे कि हम इस पर जमे रहे, मतलब अपने दीन पर जो भी वो कर रहे थे, काफरों का दीन था, जमे रहे, वरना तो ये लोग हमें से हमारे महबूदों से बहका ही देने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। और ये जब अजाबों को देख लेंगे तो इन्हें साफ मालूम हो जाएगा कि पूरी तरह की राह से भटका हुआ कौन था। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं क्या आपने ऐसे भी देखे हैं जो अपने ख्वाहिश नफ्स को अपना माबूद बना लेते हैं। इस आयत को भी जरा अंडरलाइन कीजिए और अपने दिल पे लिख लीजिए, क्योंकि ये आयत इतनी खूबसूरत है। इस पूरे स्पायर की मेन आया जो है वो यही है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि अरअयता मन इत्तखज़ इलाहु हवाहु। अल्लाह अकबर। क्या आपने देखा है नबी जिन लोगों ने अपनी ख्वाहिशों को अपना माबूद बना लिया है। देखिए बुतों को अब हर जमाने का जो बुत है ना वो फर्क है। और आपने ये पढ़ लिया अच्छे से कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि जो शिर्क करते हैं वो दोजख से बाहर नहीं निकलेंगे, उनका ठिकाना ही दोजख है, वो जन्नत की हवा भी नहीं सूंघ सकेंगे। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें क्या बता रहे हैं कि आज का बुत अब कौन सा है हमारे पास, हमारी ख्वाहिशात का बुत है। हमें पैसे बनाने, बड़े घर लेने, बड़ी गाड़ियां लेनी, और उस लेना देखें फिर वही बात कि बुरा नहीं है, लेकिन उसके लिए जिंदगियां लगा दी, उसके लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पैगाम को भूल गए, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की याद को भूल गए। सिर्फ दुनिया दुनिया दुनिया, मेरी ख्वाहिश है मुझे ये चाहिए, मेरी ख्वाहिश है तो मैंने लुई बटान लेना है, मेरी ख्वाहिश है तो मैंने ये वाला पर्स पकड़ना है, मेरी ख्वाहिश है मैंने ये डिजाइनर का कपड़ा पहनना है। और अपनी ख्वाहिशों के पीछे अब मेरा दिल चाह रहा है तो मैं 4 घंटे की मूवी भी बैठ के देख लूंगी। और हमारी ख्वाहिशें जो है ना वो हमें हर अच्छे काम से रोक लेती हैं।
यहाँ पे अल्लाह, अब इसी बात को आप खुद ही से जब आप रात को सोएंगे ना, तो आपने इस बात को लेके सोचना है कि अच्छा मेरी कौन कौन सी ऐसी ख्वाहिश है जिससे मैं अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात की नाफरमानी करती हूँ। तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला बहुत खुश होंगे, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान में कहते हैं अफला यतदब्बरून, कि तुम तदब्बर क्यों नहीं करते हो। तो जब हम सोचेंगे फिर हमारा एक और एंगल हमारे सामने आएगा कि ओके, हमारी ख्वाहिशात जो हैं वो कैसे हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात से दूर ले जाती हैं। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अपना माबूद बनाए हुए हैं, कि आप इनका जिम्मेदार हो सकते हो। अल्लाह अकबर। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह रहे हैं कि आप ऐसे लोगों की जिम्मेदारी ले सकते हैं। तो आगे देखिए कि क्या है, कि क्या आप इसी ख्याल में हैं कि इनमें से अक्सर सुनते या समझते हैं। अल्लाह अकबर। कि क्या आप समझते हैं कि ये लोग सुनते समझते हैं? ये तो नीरे चौपाए हैं जैसे हैं, बल्कि उन जैसे भी नहीं है, बल्कि उससे भी ज्यादा भटके हुए हैं। अल्लाह अकबर। कौन लोग? जो अपनी ख्वाहिशात नफ्स के पीछे हैं। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि आपने नहीं देखा कि आपके रब ने सायों को किस तरह से अपने फैलाया हुआ है। अगर चाहता तो उसे ठहराया हुआ कर देता। फिर भी आफताब को अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि चांद को देखो कि वो भी तो इसकी दलील है। फिर हमने इसे आहिस्ता आहिस्ता अपनी तरफ खींच लिया, और वही है जिसने रात को तुम्हारे लिए पर्दा बनाया और नींद को राहत बनाई और दिन को उठ खड़े होने का वक्त बना दिया। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला बार बार अपनी निशानियां बताते हैं कि ये इंसान के बस की बात नहीं है। तुम किधर जा रहे हो, तुम किसके आगे जाते हो, किन कब्रों के आगे जाके मांगते हो, किन को तुम मेरा शरीक बनाते हो। और वही है जो बारान रहमत से पहले खुशखबरियां देने वाली हवाओं को भेजता है, और हमने आसमान से पाक पानी बरसाया ताकि इसके जरिए से मुर्दा शहरों को जिंदा कर दे, और उसे हम अपनी मखलूकात में से बहुत सी चौपाओं और इंसानों को पिलाते भी हैं। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं और बेशक हमने इस कुरान को, अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इसके दरमियान तरह तरह से बयान किया, बेशक हमने इसे इनके दरमियान तरह तरह से बयान किया ताकि वो नसीहत हासिल करें, मगर फिर भी अक्सर लोग इसे सवाए ना शुक्री के कुछ नहीं करते हैं। देखिए पूरे कुरान में आपको लग रहा है ना कि बार बार वही चीज आती है, अल्लाह सुब्हानहू तआला से जस्ट रिमाइंडर कॉल कि देखो ऐसे ना करना, ऐसे ना करना। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं अगर हम चाहते तो हर बस्ती में एक डराने वाला भेज देते, बस आप काफरों का कहना ना माने और कुरान के जरिए इनसे पूरी ताकत के साथ जिहाद करें। किसके जरिए? कुरान से, क्योंकि कुरान पाक में अल्लाह सुब्हानहू तआला के सारे अहकामात हैं कि किस तरह से किस वक्त आपने कितना सब्र करना है, किस वक्त आपने कितना शुक्र करना है और कहाँ पे आपने क्या अमल करना है। और आगे देखिए कि और वही है जिसने दो समंदर आपस में मिला रखे हैं, ये है मीठा और मजेदार और ये है खारी और कड़वा, और इन दोनों के दरमियान एक हिजाब है और मजबूत उसके अंदर ओट भी है। वो है जिसने पानी से इंसान को पैदा किया, फिर इसे नसब वाला और ससुराली रिश्तों वाला बना दिया। देखिए अक्सर लोग ये बात करते हैं कि कुरान में ससुराल का जिक्र किधर है जी, हमने ये तो पढ़ा है माँ बाप की खिदमत करना मेरा काम है, लेकिन ससुराल की खिदमत करने का कोई नहीं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा दिखाओ दिखाओ कुरान में किधर लिखा है, बता दीजिएगा। ये लफ्ज को भी अंडरलाइन करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान में ससुराली रिश्तेदारों का बताया। देखिए वो रब जो जो नेबर ऐसे जिनको हम नहीं जानते या जिनको हम जानते हैं, हमारे साथ चलने वाले, साथ बैठने वाले, हर किसी के हकूक के बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि उनके साथ एहसान करो। देखिए नेकी एक एक तो नेकी होती है ना कि उनके साथ नेक काम करो, एहसान होता है जो उससे भी बड़ा लेवल होता है। जब ऐसे लोगों को जिनके साथ हमारा 2 मिनट का ताल्लुक है कि हमारे साथ बैठे हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं एहसान करो। जब राह चलते मुसाफिर के साथ एहसान करो, जब ऐसे लोगों के साथ जो तुम्हें तकलीफ देते हैं उनको माफ कर दो, उनके साथ एहसान करो, तो ये तो ससुराली रिश्तेदार, ससुराल अपने के साथ एहसान करने का क्या हुक्म नहीं होगा। और दूसरी बात ये देखिए कि जब भी देखिए जिस वक्त शादी होती है तो क्या होता है कि जैसे पहले तो हम बड़े लाडले होते हैं, ऑफ कोर्स अपने माँ बाप के घर में होते हैं, लेकिन जैसे ही लड़की 20 से 25 साल के अंदर आती है तो माँ बाप को भी खटका लग जाता है कि कोई अच्छा रिश्ता आ जाए ताकि बच्ची अपने घर वाली हो जाए। और जब ससुराल वाले रिश्ता लेने लेने आते हैं तो ये बड़ी रहमत की बात होती है कि हम अपने घर वाले हो जाते हैं। और वही ससुराल को अगर हम बाद में ऐसे एक्ट करें कि नहीं जी नहीं, हमें कोई इसका हुक्म कोई नहीं है कि ससुराल की मतलब सास और ससुर की खिदमत करनी है या उनकी भी बातें सुननी है, ये ऐसे बात है। देखिए सिर्फ एक चीज को अगर आप ख्याल में रखें ना कि अगर अल्लाह सुब्हानहू तआला को खुश करने के लिए आप हर चीज करें, एक तरफ तो ये है कि देखिए अगर फॉर एग्जांपल मैं हूं तो मेरी सास जो है, तो मैं डेफिनेटली वो मेरी सास है, मुझे उनकी अगर मैं इज्जत करूंगी तो कल को मैंने भी तो सास बनना है ना।
तो फिर मेरी बहुएं मेरी इज्जत करेंगी, तो ये एक चेन की तरह होगा। ऐसा नहीं होता कि शादी हुई और लड़के को लेके भाग जाओ तो हमारा तो कोई हक ही नहीं है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उस पे फिर मार पड़ेगी हमें। और देखिए आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि ससुराल अल्लाह वो है जिसने पानी से इंसान को पैदा किया, फिर इसे नस्ब वाला बना दिया, नस्ब वाला बनाया और ससुराली रिश्तों वाला कर दिया। बिलाशुबा आपका परवरदिगार हर चीज पर कादिर है। और देखो ससुराली रिश्ते ये तो नस्ब के साथ आ गए ना, तो जैसे माँ बाप का हक है वैसे ही सास ससुर का भी इसमें आ जाता है, खिदमत करने में और अच्छा बर्ताव करने में। ये अल्लाह को छोड़कर इनकी इबादत करते हैं जो ना तो इन्हें कोई नफा दे सकते हैं, ना ही उनके लिए कोई नुकसान पहुंचा सकते हैं। और काफिर तो है ही अपने रब के खिलाफ शैतान का मददगार। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला इसके बाद कहते हैं कि हमने तो आपको खुशखबरी और डराने वाला नबी बनाकर भेजा है। देखिए दोनों चीजें, एक खुशखबरी और दूसरा डराने वाला। अब डराने वाला क्या है, मैं बार बार जब ये कहती हूँ ना नजीरन का जहाँ पे लफ्ज आता है, ये वो डराना नहीं होता जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने कभी सांप को देख लिया या किसी ऐसी चीज को तो एकदम से डर जाते हैं कि ओ ये क्या है। ये डराना वो होता है जो एक माँ अपने बच्चे को डराती है कि बेटा नहीं करो, समझ नहीं आ रही है, कितनी दफा तो मैं कहती हूँ। और उस डराने में मोहब्बत की इंतहा होती है जो मोहब्बत में नहीं होती है। तो वही अल्लाह सुब्हानहू तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहाँ पे कहते हैं कि खुशखबरियां देने वाला और डराने वाला नबी बनाकर भेजा है। कह दीजिए कि मैं कुरान को पहुंचाने पर तुमसे कोई बदला नहीं चाहता हूँ, मगर जो शख्स अपने रब की तरफ राह पकड़ना चाहे। इस हमेशा की जिंदगी में रहने वाले अल्लाह सुब्हानहू तआला पर तवक्कल करें, जैसा कभी मौत जिसे कभी मौत नहीं है, और उसकी तारीफ के साथ पाकीज़गी बयान करते रहें। वो अपने बंदों के गुनाह से खूब खबरदार है। वही है जिसने आसमान और जमीन और इनके दरमियान की सब चीजों को 6 दिन में पैदा कर दिया, फिर अर्श पर मुस्तवी हुआ। वो रहमान है, आप इसके बारे में किसी खबरदार से पूछ लें। इनसे जब भी कहा जाता है कि रहमान को सजदा करो तो जवाब देते हैं कि रहमान है क्या? क्या हम उसे सजदा करें जिसको तो हमें हुक्म दे रहा है, और इसकी तबलीग ने तो इनको दिलों में और नफरत में इजाफा कर दिया। अल्लाह अकबर। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं बाबरकत है वो जिसने आसमान में बुर्ज बनाए और उसने आफताब बनाया और मुनव्वर महताब बनाया, और उसी ने रात और दिन को एक दूसरे के पीछे आने जाने वाला बनाया, उस शख्स की नसीहत के लिए जो नसीहत हासिल करने या शुक्रगुजारी करने का इरादा रखता है। अब अगली आयत जो आ रही हैं ये इतनी खूबसूरत हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जो इबादुर रहमान की सिफात हैं कि जो अल्लाह का बंदा है उसकी सिफात बता रहे हैं कि कौन ऐसे लोग हैं जो सिर्फ अल्लाह के बंदे हैं, जिनको अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि उनकी जान और माल अल्लाह ने खरीद ली। तो अब हमने ये देखना है कि जो जो आयत हम पढ़ते जाएंगे कि ये चीज हमारे अंदर है कि नहीं, और अगर नहीं है तो इंशाल्लाह पैदा करने की कोशिश करेंगे, और अगर है तो फिर हम खुशखबरियां मनाएंगे इंशाल्लाह। और आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि रहमान के सच्चे बंदे वो हैं जो जमीन में फरूतनी के साथ चलते हैं, और जब बेइल्म लोग इनसे बातें करने लगते हैं तो कह देते हैं कि सलाम। झगड़ा नहीं करते, बहस नहीं करते, वो आराम से वहां से चले जाते हैं। सलाम मीन्स तुम पे सलामती हो, कि वो इस बात को बढ़ाते नहीं है। और जो अपने रब के सामने सजदे और क़याम करते हैं, क़याम करते हुए रातें गुजारते हैं, दिन की बात नहीं है, सजदे करते हुए, ये तहज्जुद की बात हो रही है कि अपनी रातें गुजार देते हैं। और जो दुआ करते हैं, क्या दुआ करते हैं कि रब्बना सिर्फ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्ना अज़ाबहा काना गरामा, कि ए हमारे परवरदिगार हमसे दोज़ख के अजाब को दूर कर दे, क्योंकि इसका अजाब तो हमारे साथ चिमट ही क्या है। अल्लाह अकबर। और फिर और क्या कहते हैं कि बेशक वो ठहरने और रहने के लिहाज से बड़ी बदतरीन जगह है। और जो खर्च करते करते वक्त भी ना तो इसराफ करते हैं, देखिए जो खर्च करते हुए इसराफ नहीं करते। अब ये आयत पढ़ के मुझे, जब मैंने भी पहली दफा पढ़ी थी तो सबसे पहले दिल चाहता था अपने क्लोजेट में जाएं और देखें कि वहां पे क्या क्या पड़ा है, तो दिल चाहता था सारा उठा के फेंक दे कि या रब्बुल आलमीन कैसे इसराफ। जूतियां, पर्स, कपड़ों से लेके हर चीज, ज्वेलरी आप देखें तो इसराफ ही इसराफ नजर आता है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इबादुर रहमान जो है अल्लाह के बंदे, देखिए अबद क्या है, अल्लाह का गुलाम ना, अल्लाह का फेवरेट बंदा।
اللہ کہتے ہیں کہ وہ اسراف نہیں کرتے، نہ بخیلی کرتے ہیں کہ ایسا نہیں کہ جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ بھی نہیں لیں، ایسا بھی نہیں کرتے، بلکہ ان دونوں کے درمیان میں معتدل طریقے سے خرچ کرتے ہیں اور اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو معبود نہیں پکارتے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی خواہش نفس کو معبود نہیں بناتے، اور کسی ایسے شخص کو جسے قتل کرنا اللہ نے منع کر دیا بجز حق کے قتل نہیں کرتے، نہ وہ زنا کے مرتکب ہوتے ہیں، اور جو کوئی یہ کام کرے وہ اپنے اوپر سخت وبال لائے گا، اسے قیامت کے دن دوہرا عذاب دیا جائے گا۔ کس کو؟ جو زنا کی بات ہو رہی ہے، اور وہ ذلت کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیشہ اس کو دوزخ میں رکھے گا، سوائے ان لوگوں کے جو توبہ کر لیں۔ دیکھیں کتنی بڑی بات ہوتی ہے نا، کہ جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ کبیرہ گناہ جیسے زنا کی بات ہو رہی ہے یا کچھ بھی ایسے بات ہوتی ہے، تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنی پیار سے کہتے ہیں سوائے اس کے جو توبہ کر لے، توبہ کر لی، اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ معاف کر دیں گے اور اس پہ جم جائے، اور پھر وہ نفس مطمئن بننے کے لیے جو اس کی کوشش ہوگی نا، کہ یار کبھی ہم ادھر جا رہے ہیں کبھی ادھر جا رہے ہیں اور اللہ کو منانے کی کوشش کرتے ہیں، اللہ کو وہ بندے بڑے پسند آتے ہیں۔ آپ دیکھیے اگر آپ ماں ہیں جو بھی پروگرام سن رہے ہیں، آپ کو اپنا وہ بچہ کتنا اچھا لگے گا کہ اگر غلطی ہو جاتی ہے تو پھر آتا مام اگین مجھ سے ایسے ہو گیا، آپ اس کو ایک دم سے اپنے ساتھ چپٹا لیتے ہیں کہ نہیں بیٹا کوئی بات نہیں، نیکسٹ ٹائم نہیں کرنا۔ یہ بالکل ویسی بات ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں سوائے ان لوگوں کے جو توبہ کرے اور ایمان لائے اور نیک کام کریں۔ اللہ اکبر، آمنو وعملوا الصالحات کی بات ہے کہ ایمان لائے اور پھر نیک کام کرے۔ ایسے لوگوں کے گناہوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نیکیوں میں بدل دیتا ہے۔ اللہ بخشنے والا اور مہربانی کرنے والا ہے، اور جو شخص توبہ کرے اور نیک عمل کرے وہ تو حقیقتاً اللہ کے پاس سچا رجوع کرنے والا ہے۔ اور جو لوگ جھوٹی گواہی نہیں دیتے بلکہ جب بھی ان سے کوئی بات ایسی ہوتی ہے تو وہ اسے گریز کرتے ہیں، اور وہ لغو چیزوں پر ان کا گزر ہو تو شرافت سے گزر جاتے ہیں۔ جیسے اگر کبھی ایسی چیز جگہ سے گزر رہے ہیں جہاں پہ ایسی کوئی بات ہو رہی ہے یا ایسا کوئی ماحول ہے جس میں اللہ کی نافرمانی ہے، تو وہاں پہ ٹک کے نہیں بیٹھ جاتے۔ فار ایگزامپل مہندی پہ گئے، وہاں پہ جی ڈانس شروع ہو گئے، لڑکے لڑکیاں اب ڈانس کر رہے ہیں تو چلو اب آئی ہوں تو چلو کوئی بات نہیں، تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ جاتی ہوں۔ نہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب ان کا ایسی جگہوں سے گزر ہوتا ہے تو شرافت سے گزر جاتے، شرافت سے وہاں سے اٹھ کے آ جائیے۔ اور جب انہیں ان کے رب کے کلام کی آیات سنائی جاتی ہیں تو وہ اندھے بہرے ہو کر ان پر نہیں گزرتے ہیں۔ اور آگے دیکھیے پھر اتنی خوبصورت دعا آ رہی ہے جو یوزلی میں نے اپنی فرینڈز کو بیسیکلی سارے اپنے رشتہ داروں کو بھی میں نے ایسے ان کو یاد کروا دیا ہوا ہے جیسے پانی پیتے ہیں۔ اب میں ہمیشہ ان کو کہتی ہوں کہ اپنی تحیات میں یہ شامل کر لیں اور اس سے پہلے نماز نہ ختم کریں، اور اتنی خوبصورت دعا آ رہی ہے کہ اور جب انہیں ان کے رب کے کلام کی آیات سنائی جاتی ہیں تو وہ اندھے بہرے ہو کر نہیں سنتے ہیں، اور یہ دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب، ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ الحمدللہ، کتنی خوبصورت دعا ہے کہ اے ہمارے پروردگار، تو ہمیں ہماری بیویوں اور اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا کر اور ہمیں پرہیزگاروں کا امام بنا دے۔ اللہ اکبر۔ دیکھیے اس میں جو دعا مانگتے ہیں، کیونکہ یوزلی ہمیں سمجھ نہیں آتی ہے نا کہ دعا ایک کمپلیٹ دعا جیسے کرنی ہوتی ہے کہ اپنے میاں کے لیے بھی دعا مانگے، اپنے بچوں کے لیے بھی مانگے، اور ان کے لیے دنیا بھی مانگے، آخرت بھی مانگے، اور کیا کرے۔ تو اتنی پیاری دعا ہے کہ یا رب العالمین، ہمارے خامند اور ہماری اولاد جو ہے ان کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنانا۔ دیکھیں ٹھنڈک کیوں بناتے ہیں کہ عرب میں یہ رواج ہوتا تھا اس زمانے میں کہ جب کسی کو کوئی بددعا دینی ہوتی تھی نا تو اس کو کہتے تھے تیری آنکھیں جلیں، کیونکہ آنکھیں تو تبھی جلتی ہیں نا جب کوئی دکھ سے آنسو گرتے ہیں تو اس وقت آنکھیں جلتی ہیں، لیکن جب دعا دینی ہوتی ہے تو تب کہتے تھے آنکھوں کو ٹھنڈک ملے۔ تو یہاں پہ یہی بات ہے کہ ہم دعا یہ کریں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہ ان کی طرح سے خیر کی خبریں آئیں، وہ جہاں بھی رہیں سکون سے رہیں، ان کے گھروں کو آباد، ان کے بچوں کو آباد، ان کی دنیا بھی آباد، ان کی آخرت بھی آباد۔ تو اتنی خوبصورت دعا ہے کہ میری آنکھیں ان کی خبروں سے ٹھنڈی رکھنا۔ اب پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہتے ہیں کہ ان کو متقیوں کا امام بنا دے۔ کتنی بڑی دعا ہے۔ دیکھیے کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ دعائیں مانگتے ہوئے ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ ہم کیا مانگ رہے ہیں، کتنی بڑی چیز مانگ رہے ہیں۔ اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے، اللہ نہ کرے سب کے ساتھ ایسا نہیں ہوتا، کہ اگر دعا قبول ہو جاتی ہے تو ہم پریشان بھی ہو جاتے ہیں کہ اگر اچانک ایسا ہوا کہ بچی نے حجاب لے لیا یا بچے نے اونچی شلوار کر لی یا پینٹ اونچی کر کے مسجد کی طرف چل پڑا، تو ہم کہتے ہیں یہ کیا ہوا، یہ فنیٹک ہونے کی ضرورت نہیں ہے بیٹا، زندگی کو نارمل طریقے سے گزارو۔ ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم تو ہر نماز میں مانگ کے آئے ہیں کہ ان کو متقیوں کا امام بنا دینا۔ اللہ اکبر۔
اب یہی وہ لوگ ہیں جنہیں ان کے صبر کے بدلے جنت کے بلند بالا خانے دیے جائیں گے۔ دیکھیں گھروں کی بات ہو رہی ہے، وہ محلات کی بات ہو رہی ہے۔ کون سے لوگ؟ جو متقیوں کے امام بن جائیں گے، اور پھر ان کو بلند بالا خانہ دیے جائیں گے جہاں انہیں دعا و سلام پہنچایا جائے گا۔ ان میں یہ ہمیشہ رہیں گے اور وہ بہت ہی اچھی اور عمدہ مقام ہوگا۔ کہہ دیجئے کہ اگر تمہاری دعا التجا پکارنا نہ ہوتی، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو بہت اچھا لگتا ہے جب بندہ پکارتا ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مانگتا ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر تمہارا یہ پکارنا نہ ہوتا تو میرا رب تمہاری پرواہ نہ کرتا، تم تو جھٹلا چکے۔ اب کافروں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم تو جھٹلا چکے، اب ان قریب اس کی سزا تمہیں فوراً مل جائے گی۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہمیں اگلی سورہ ہے اس میں اتنے خوبصورت احکامات ہیں، اس میں آپ کو پھر سے نبیوں کے پورے قصے ملیں گے۔ اور آخر میں مجھے لگتا ہے کہ میں نے آپ کا ٹیسٹ لے لینا ہے سب کا، کہ آپ کو یاد ہوا کہ نہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کون تھے، ان کی قوم پہ کیا ہوا تھا، انہوں نے کیا کہا تھا، فرعون نے کیا کہا تھا، لوط علیہ السلام کون تھے، ان کے ساتھ کتنے لوگ۔ آپ کو پتہ ہے لوط علیہ السلام، ان کے ساتھ صرف ان کی 2 بیٹیاں ایمان لائی تھی۔ اب سوچئے ہم تو ایک بندے کو کبھی دعوت دیتے ہیں نا، کوئی اچھی بات کرے، اور اگر وہ ہماری تھوڑی سی بےزتی کر دے تو ہمارے تو آنسو بھی یوں آنکھ کے اوپر لٹکے ہوتے ہیں، اور پھر ہم کہتے ہیں کہ نہیں جی اگلی دفعہ تو ہم نے اس کو نہیں بتانا۔ لوط علیہ السلام نے کتنے سال اللہ کا پیغام دیا تھا، اور ان کی صرف 2 بیٹیاں جو تھی وہ ان کے ساتھ نکلی تھی، اور جو ان کی بیوی ہے وہ بھی پیچھے رہنے والوں میں سے ہو گئی تھی، لیکن انہوں نے اپنی ہمت نہیں ہاری، وہ اپنا کام کرتے رہے تھے۔ اللہ سے بس یہی دعا کریں گے کہ ہمیں بھی یہی ہمت عطا کرے، یہی حوصلہ دے کہ ہم اللہ کے راستے میں نکلے ہیں تو پھر نکلتے ہی رہیں۔ اور اب یقین کریں کہ ایسا ہوتا ہے، ایک دفعہ آپ نکل کے دیکھیں انشاءاللہ۔ پھر وہی میں بات کرتی ہوں، کبھی میں ایسے بات کرتی ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ آپ لوگ جو سن رہے ہوتے ہیں ایک دفعہ اتنا ماشاءاللہ وہ پریکٹس بھی کر رہے ہوتے ہیں، میرے سے کسی درجے پہ اونچی ہوتے ہیں، ان کو لگتا ہوگا کہ یہ کیا میں بار بار کہہ رہی ہوں، میں عام ریگولر بات کرتی ہوں۔ اس طرح سے میرے ذہن میں آتا ہے کہ آج سے کچھ سال پہلے تو میں بھی اسی مقام پہ تھی نا، مجھے بھی نہیں پتا تھا کیونکہ میری زندگی میں قرآن نہیں کھلا تھا، لیکن جب قرآن کھل جاتا ہے تو یوں لگتا ہے کہ باغات میں آپ کو بٹھا دیا گیا ہے، آپ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت آتی ہے، سکینت اترتی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پہچان ہوتی ہے، اس کی محبت ہوتی ہے۔ آپ کو میری لفظوں سے پتہ چل رہا ہوگا کہ دیوانگی ہو جاتی ہے۔ اب پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے وہی دعا کرتے ہیں کہ اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک وحب عملا یقرب الی حبک، آمین ثم آمین۔ انشاءاللہ اب ہم سورۃ شعراء کا آغاز کرتے ہیں۔ سورۃ شعراء جو ہے، شعراء مکی سورہ ہے، اس میں 227 آیات ہیں اور اس میں 11 رکوع ہیں۔ الحمدللہ شروع کرتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ تو سین میم، یہ حروف مقطعات ہیں، میں ہمیشہ آپ کو پتہ بھی ہے اور بتا بھی چکی ہوں۔ یہ آیات روشن کتاب کی ہیں، جو ابھی ہم پڑھ بھی رہے ہیں اور آگے بھی پڑھیں گے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ جو آیات ہیں یہ روشن کتاب ہے، اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے۔ ان کے ایمان نہ لانے پر شاید آپ تو اپنی جان ہی کھو دیں گے۔ یہ کس کو کہہ رہے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، کہ لوگ اگر ایمان نہیں لا رہے تو کیا اپنی جان ہلکان کر دیں گے۔ فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ إِلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَٰذَا الْحَدِيثِ آسَفًا، وہ جو ہم پڑھتے ہیں۔ تو میں صرف کئی دفعہ یہ سوچتی ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حوصلہ تھا، کہ آپ کو یاد ہے جب ہم ہسٹری پڑھ رہے تھے، ہم ساتھ ساتھ تو میں ہسٹری آپ کو بتا رہی ہوتی ہوں، کہ مکہ کے دور میں جس وقت حج کے لیے لوگ آتے تھے، ہر قافلے کے ساتھ ان کے خیموں میں جاتے تھے اسلام کی تبلیغ 13 سال تک، اور آپ بلیو کرے، اور لوگ نہیں مانتے تھے، لوگ ان کو مذاق اڑاتے تھے، ان کی بات نہیں سن رہے ہوتے تھے۔ انہوں نے یہ نہیں کبھی سوچا کہ میں اگلے خیمے میں نہیں جاؤں گا، میری تو یہاں پہ ان لوگوں نے بات نہیں سنی اور میرا مذاق اڑایا، اور آج اس سال کر لیے تو اگلے سال میں نے نہیں جانا، میرا مذاق اڑائیں گے، نہیں اب میں نے نہیں یہ کرنا۔ 13 سال تک ہر دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ریگولر زندگی میں تو کرتے ہی تھے، لیکن جاتے تھے اور جا کے ان کو اسلام کا پیغام دیتے تھے، اور وہ لوگ نہیں بھی مانتے تھے، لیکن اپنا تو کام کر لیا نا انہوں نے۔ اور آج دیکھیں الحمدللہ امت جو ہم لوگ ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کرے گا انشاءاللہ ہم ایمان ایسا لائیں گے کہ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ والے بھی بن جائیں گے۔ لیکن یہاں پہ یہی اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو کہتے ہیں کہ ان کا ایمان نہ لانے پر شاید آپ کو اپنی جان کھو دیں گے۔
اگر ہم چاہیں تو ان پر آسمان سے کوئی ایسی نشانی اتارتے کہ جس کے سامنے ان کی گردنیں خم ہو جاتی، اور ان کے پاس رحمان کی طرف سے جو بھی نئی نصیحت آئی یہ اس سے روگردانی کرنے والے بن گئے۔ ان لوگوں نے جھٹلایا ہے، اب ان کے پاس جلد ہی اس کی خبر آ جائے گی جس سے وہ آپ کا مذاق اڑاتے ہیں۔ کیا انہوں نے زمین پر نظر نہیں ڈالی کہ ہم نے اس میں ہر طرح کے نفیس جوڑے پیدا کر دیے؟ اب بے شک اس میں یقیناً نشانی ہے، اور ان میں اکثر لوگ مومن نہیں ہیں، اور تیرا رب یقیناً وہی غالب اور مہربان ہے۔ اور جب آپ کے رب نے موسیٰ علیہ السلام کو آواز دی کہ تو ظالم قوم کے پاس جا، دیکھیں اب یہاں پہ موسیٰ علیہ السلام کی واپس اللہ سبحانہ تعالیٰ بات کر رہے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کس طرح سے، ظالم قوم کون سی تھی؟ فرعون تھا، اور فرعون کے پاس وہ بڑے ہوئے تھے اس جگہ پر، اس کو پتا تھا کہ یہ کتنا ظالم ہے اور کتنا سرکش، اور وہ کہتا ہے میں خدا ہوں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو کہا چلو ان کو جا کے میرا پیغام دو، اور پھر دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ قوم فرعون کے پاس کیا وہ جاؤ کہاں پہ؟ قوم فرعون کے پاس، کیا وہ پرہیزگاری نہیں کریں گے؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اے میرے پروردگار، مجھے تو خوف ہے کہ کہیں وہ مجھے جھٹلا نہ دے، اور میرا سینہ تنگ ہو رہا ہے، میری زبان چل نہیں رہی، بس تو ہارون کو میرے ساتھ، ان کے بھائی تھے، ہارون کو میرے ساتھ وہی دے کے بھیج دے، اور ان کو مجھ پر اور میرے ایک قصور کا دعویٰ بھی ہے، مجھے ڈر ہے کہ کہیں وہ مجھے مار نہ ڈالے۔ اب قصور کون سا تھا؟ آپ کو یاد ہے ہم نے پہلے پڑھا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام جا رہے تھے، انہوں نے راستے میں دیکھا کہ دو لوگوں میں لڑائی ہو رہی ہے، ایک وہ تھا جو بنی اسرائیل کا تھا اور دوسرا فرعون کی قوم کا تھا۔ انہوں نے یہ سوچا جب اس نے آواز دی کہ مجھے اس سے بچاؤ کہ یہ غریب ہے، اس کے ساتھ یہ زیادتی کر ہے، تو موسیٰ علیہ السلام نے ان کو چھڑانے کے لیے اس کو جیسے مکہ مارا نا، تو مکہ غلطی سے ایسی جگہ پہ لگ گیا کہ بندہ مر گیا۔ اب وہاں پہ جب وہ مر جاتا ہے تو ان کے اس وقت کا قانون بھی یہ تھا کہ اگر کسی کو مارتے ہیں تو اس کی جگہ اس کی جان لی جاتی تھی۔ تو اب وہی بات یہاں پہ موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ میں نے تو بندہ مار کے وہاں سے بھاگا ہوں، تو میں واپس جاؤں گا تو مجھے مار دیں گے۔ تو اب اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں کہتے ہیں کہ جناب باری تعالیٰ نے فرمایا ہرگز ایسا نہ ہوگا، تم دونوں ہماری نشانیاں لے کر جاؤ، ہم خود سننے والے اور تمہارے ساتھ ہیں۔ تم دونوں فرعون کے پاس جا کر کہو کہ بلا شبہ ہم رب العالمین کی طرف سے بھیجے گئے ہیں، کہ تو ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو روانہ کہہ دے، کہ فرعون کو کہو کہ تم نے جس کو غلام بنایا ہوا ہے بنی اسرائیل کو، اس کو ہمارے ساتھ بھیج دو۔ فرعون نے کہا کہ کیا ہم نے تجھے تیرے بچپن کے زمانے میں اپنے ہاں نہیں پالا تھا، اور تو نے اپنی عمر کے بہت سے سال ہمارے ساتھ گزارے ہیں؟ اور آگے فرعون نے کہا تو پھر تو اپنا وہ کام کر گیا جو کر گیا، مینس کہ وہ جو قتل تھا، اور تو ناشکروں میں ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا کہ میں نے اس کام کو اس وقت کیا تھا جبکہ میں راہ بھولے ہوئے لوگوں میں سے تھا، پھر تم سے خوف کھا کر میں یہاں سے بھاگ گیا، پھر مجھے میرے رب نے علم اور حکمت عطا فرمائی اور مجھے اپنے پیغمبروں میں کر دیا۔ مجھ پر تیرا کیا یہی وہ احسان ہے جسے تو جتا رہا ہے، اور تو نے بنی اسرائیل کو اس کی وجہ سے غلام بنا رکھا ہے؟ فرعون نے کہا کہ رب العالمین کیا چیز ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ آسمان اور زمین اور اس کے درمیان کی تمام چیزوں کا رب ہے، اگر تم یقین رکھنے والے ہو۔ فرعون نے اپنے ارد گرد والوں کو کہا کہ کیا تم نے یہ سنا جو یہ فرعون کہہ رہا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا وہ تمہارا اور تمہارے اگلے باپ دادوں کا پروردگار ہے۔ فرعون نے کہا لوگو، تمہارا یہ رسول جو تمہاری طرف بھیجا گیا ہے، مینس بنی اسرائیل کو کہہ رہے ہیں، یہ تو یقیناً دیوانہ ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا وہی مشرق اور مغرب کا اور اس کے درمیان کی تمام چیزوں کا رب ہے، اگر تم عقل رکھتے ہو۔ فرعون کہنے لگا سن لے، اگر تو نے میرے سوا کسی اور کو معبود بنایا تو میں تجھے قید میں ڈال دوں گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اگرچہ میں تیرے پاس کھلی نشانی لے کر آیا ہوں۔ فرعون نے کہا کہ اگر تو سچوں میں سے ہے تو اسے پیش کر۔ آپ نے اسی وقت اپنی لاٹھی ڈالی جو اچانک کھلم کھلا اسلحہ بن گئی، اور اپنا ہاتھ کھینچ کر باہر نکالا اور دیکھنے والوں کے لیے وہ چمکتا ہوا ہو گیا۔ فرعون اپنے پاس کے لوگوں کو، سرداروں کو کہنے لگا بھائی یہ تو کوئی بڑا ہی جادوگر ہے، یہ تو چاہتا ہے کہ اپنے جادو کے زور سے تمہیں اپنی سرزمین سے نکال دے، بتاؤ اب تم کیا حکم دیتے ہو؟ ان سب نے کہا کہ آپ اسے اور اس کے بھائی کو مہلت دیجئے اور تمام شہر میں ہرکارے بھیج دیجئے جو آپ کے پاس ذی علم جادوگروں کو لے آئیں، پھر ایک مقررہ مدت کے وعدے پر تمام جادوگر جمع کر لیے جائیں گے۔ اور رب اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ عام لوگوں سے بھی کہہ دیا گیا کہ تم سب جمع ہو جاؤ، تاکہ اگر جادوگر غالب آ جائے تو ہم ان کی پیروی کرنے لگے۔ جادوگر آ کر فرعون سے کہنے لگے کہ اگر ہم جیت گئے
तो तुम हमें क्या इनाम दोगे? फिरौन ने कहा कि बड़ी खुशी से, बल्कि ऐसी सूरत में तो तुम हमारे खास दरबारी बन जाओगे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जादूगरों से फरमाया, जो कुछ है डालना तुम डालो। उन्होंने अपनी रस्सियां और लाठियां डाली और कहने लगे कि फिरौन की कसम, हम यकीनन गालिब रहेंगे। अब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने भी अपनी लाठी को डाला, और फिर क्या हुआ कि मैदान में जब उन्होंने लाठी को डाला, जिसने इस वक्त इनके झूठ मूठ के करतब को निगलना शुरू कर दिया। ये देखते ही जादूगर बेसाख्ता सजदे में गिर गया। अब देखिए, जादूगरों को पता था कि ये जादू नहीं है, और उन्होंने साफ कह दिया कि हम तो अल्लाह रब्बुल आलमीन पर ईमान लाए, यानी मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम के रब पर। फिर उन्होंने कहा कि मेरी इजाजत से पहले तुम इस पर ईमान ले आए हो, यकीनन यही तुम्हारा वो बड़ा सरदार है जिसने तुम्हें ये जादू सिखाए हैं। सो तुम्हें अभी अभी मालूम हो जाएगा कि कसम है, मैं अभी तुम्हारे दोनों हाथ पांव काट डालूंगा और तुम्हें सूली पर चढ़ा दूंगा। उन्होंने कहा कि कोई हरज नहीं, हम तो अपने रब की तरफ लौटाए जाने वाले हैं, और इस बना पर कि हम सबसे पहले ईमान लाने वाले हैं। हमें उम्मीद है कि हमारा रब हमारी खताओं को माफ कर देगा। और हमने मूसा को वही की कि रातों रात मेरे बंदों को निकाल ले चल, तुम सब पीछा किए जाओगे। फिरौन ने शहरियों में हर कार्य को भेज दिया कि यकीनन ये गुरोह बहुत ही कम तादाद में है, और इस पर ये हमें सख्त गुस्सा दिला रहे हैं, और यकीनन हम बड़ी जमात हैं और इनसे चौकन्ना रहने वाले हैं। और आखिर में देखिए, अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि बिलाखिर हमने इन्हें, जो फिरौन वाले थे, इनके बागात और चश्मों से और खजानों से और अच्छे अच्छे मकानात से निकाल बाहर किया, और इसी तरह हुआ, और हमने इन तमाम चीजों का वारिस बनी इसराइल को बना दिया। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, फिर फिरौनियों ने सूरज निकलते ही इनका ताकुब किया। बस जब दोनों ने एक दूसरे को देख लिया तो मूसा अलैहिस्सलाम के साथियों ने कहा कि हम तो यकीनन पकड़े गए। मूसा ने कहा कि हरगिज नहीं, यकीन मानो कि मेरा रब मेरे साथ है जो जरूर मुझे राह दिखाएगा। हमने मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ वही भेजी कि दरिया पर अपनी लाठी मार, पर उसी वक्त दरिया फट गया और हमने उसी जगह फिरौनियों को नजदीक ला खड़ा किया। अब फिर उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, और मूसा अलैहिस्सलाम को और उसके तमाम साथियों को निजात दे दी और दूसरों को डुबो दिया। यकीनन इसमें बड़ी इबरत है उन लोगों के लिए जो ईमान लाते हैं। इबरत किसके लिए? जो ईमान लाते हैं, और उनके लिए जो ईमान नहीं लाते, वो भी देख रहे थे ना कि क्या हो रहा है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि बेशक आपका रब बड़ा ही गालिब और मेहरबान है। इन्हें इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाकया भी सुना दो, जब उन्होंने अपने बाप से और अपनी कौम से फरमाया कि तुम किसकी इबादत करते हो। उन्होंने जवाब दिया कि इबादत करते हैं बुतों की, हम तो बराबर इनके मुजावज बने बैठे हैं। आपने फरमाया कि जब तुम उन्हें पुकारते हो तो क्या वो सुनते भी हैं या तुम्हें नफा नुकसान पहुंचा सकते हैं? उन्होंने कहा कि ये हम नहीं जानते कि वो हमें नफा नुकसान पहुंचा सकते हैं कि नहीं। हम तो अपने बाप दादों के करने के ऊपर हैं कि वो जो हमारे बाप दादा करते थे हम तो वही करते हैं। आपने फरमाया कुछ खबर भी है जिन्हें तुम पूज रहे हो, तुम और तुम्हारे अगले बाप दादा, वो सब मेरे दुश्मन हैं बजस सच्चे अल्लाह सुब्हानहू तआला के, जो तमाम जहानों का पालने वाला है। जिसने मुझे पैदा किया है वही मेरी राहबरी भी करेगा, वही है जो मुझे खिलाता भी है, और जब मैं बीमार पड़ जाता हूँ तो मुझे शिफा देता है, और वही है जो मुझे मारेगा और फिर जिंदा करेगा, और जिसने मेरी उम्मीद बंधी हुई है, और वो जो रोजे जजा मेरे गुनाहों को माफ कर देगा। और ए अल्लाह, ए मेरे रब, रब्बी हबली हुक्मन वल हिकनी बिस्सालिहीन, ये दुआ मांगा करें, क्योंकि हिकमत जिसको अता अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कर दी ना, अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अल्लाह जिसकी बेहतरी चाहता है उसको दीन में समझ अता करता है। तो ए अल्लाह, ए मेरे रब, मुझे कुव्वत फैसला अता कर, मुझे नेक लोगों में मिला दे। देखिए, फैसला करना ना ये बहुत कमाल की चीज होती है कि अगर इंसान सही वक्त पर सही फैसला कर ले। कई फैसले हम ऐसे करते हैं कि पूरी जिंदगियां खराब हो जाती हैं। वो एक फैसला, कभी फॉर एग्जाम्पल कभी किसी बच्ची के मामले में फैसला करना है, बच्चे के मामले में फैसला करना है, ये मैं छोटी सी एग्जाम्पल से दे रही हूँ, और हम अपने नफ्स के गुलाम हो जाते हैं ना। कभी हमारा नफ्स हमें कहता है कि ओ यहाँ पे तो बड़े पैसा है, कोई बात नहीं, लड़का में अब ये भी खराबी है वो खराबी है तो इस ओके, लेकिन खाते पीते लोग हैं, कर देते हैं। हमारा नफ्स जब हमें ऐसे फैसले कराता है फिर हम बड़े रुसवा हो जाते हैं। तो दुआ मांगा करें, रब्बी हबली हुक्मन वल हिकनी बिस्सालिहीन, कि ए मेरे रब, मुझे कुव्वत फैसला अता कर और मुझे नेक लोगों में मिला दे, और मेरा जिक्र खैर पीछे रहने वाले लोगों में बाकी रखना, मुझे नेमत वाली जन्नतों के वारिस बना दे, और मेरे बाप को बख्श दे, वो गुमराहों में से था। और जिस दिन के लोग दोबारा जिंदा किए जाएंगे
مجھے رسوا نہ کرنا، جس دن کہ مال اور اولاد کچھ کام نہیں آئے گی، لیکن فائدے والا وہی ہوگا جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے بے عیب دل لے کے جائے گا۔ بس دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم ان لوگوں میں ہو جائیں جو بے عیب دل لے کے اللہ کے پاس جائیں، اور پرہیزگاروں کے لیے جنت بالکل نزدیک لا دی جائے گی، اور گمراہ لوگوں کے لیے جہنم ظاہر کر دی جائے گی، اور ان سے پوچھا جائے گا کہ جن کو تم پوجا کرتے تھے وہ کہاں ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سوا تھے؟ کیا وہ تمہاری مدد کرتے ہیں یا کوئی بدلہ لے سکتے ہیں؟ بس وہ سب اور کل گمراہ لوگ جہنم میں اوندے منہ ڈال دیے جائیں گے، اور ابلیس کے تمام لشکر بھی وہیں ہوں گے، آپس میں لڑتے جھگڑتے ہوئے کہیں گے کہ قسم اللہ کی، یقیناً ہم بڑی غلطی پہ تھے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ اس دنیا میں ہمیں اس چیز کا احساس ہو جائے، کیونکہ وہاں تو عمل کے دروازے بند ہو جائیں گے نا، یہاں پہ تو توبہ کے دروازہ کھلا ہے، اور جبکہ تمہیں رب العالمین نے برابر سمجھایا تھا، اور ہمیں تو سوائے ان بدکاروں کے کسی نے گمراہ نہ کیا، اب تو ہماری کوئی سفارش بھی قبول نہیں کی جائے گی، اور نہ ہی کوئی ہمارا سچا غمخوار دوست ہے۔ اللہ اکبر! اگر کاش کہ ہمیں ایک مرتبہ پہ جانا ملتا تو ہم پکے سچے مومن ہو جاتے۔ یہ ماجرا یقیناً ایک زبردست نشانی ہے، یقیناً آپ کا پروردگار ہی غالب اور مہربان ہے۔ قوم نوح نے بھی اپنے نبیوں کو جھٹلایا۔ اب دیکھیے، پہلے ابراہیم کی جب سٹوری تھی، اب وہ اس کے بعد اب قوم نوح کی بات آتی ہے، نوح علیہ السلام کے بارے میں۔ جبکہ ان کے بھائی نوح علیہ السلام نے کہا کہ کیا تمہیں اللہ کا خوف نہیں ہے؟ سنو، میں تمہاری طرف اللہ کا امانت دار رسول ہوں، بس تمہیں اللہ سے ڈرنا چاہیے اور میری بات ماننی چاہیے۔ میں تم سے اس پر کوئی اجرت نہیں لیتا، میرا بدلہ تو صرف اللہ رب العالمین کے پاس ہے، بس تم اللہ کا خوف رکھو اور میری فرمانبرداری کرو۔ قوم نے جواب دیا کہ کیا ہم تجھ پر ایمان لائے؟ تیری تابعداری تو بڑے رذیل لوگ کرتے ہیں۔ آپ نے فرمایا، مجھے کیا خبر کہ وہ پہلے کیا کرتے تھے، ان کا حساب تو میرے رب کے ذمے ہے۔ اگر تمہیں شعور ہو تو میں ایمان والوں کو دھکے دینے والا نہیں ہوں، میں تو صاف طور پر ڈرنے والا ہوں اور ڈرانے کے لیے آیا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ اے نوح، اگر تو باز نہ آیا تو یقیناً تجھے ہم سنسار کر دیں گے۔ آپ نے کہا، اے میرے پروردگار، میری قوم نے مجھے جھٹلا دیا، بس تو مجھ میں اور ان میں قطعی فیصلہ کر دے اور مجھے اور میرے با ایمان ساتھیوں کو نجات دے دے۔ چنانچہ ہم نے اسے اور اس کے ساتھیوں کو بھری ہوئی کشتی میں سوار کر کے نجات دے دی، بعد ازاں باقی کے تمام لوگوں کو ڈبو دیا۔ یقیناً اس میں بڑی عبرت ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے ہیں، اور بے شک آپ کا پروردگار البتہ وہی ہے جو زبردست رحم کرنے والا ہے۔ عادیوں نے بھی رسول کو جھٹلایا، جبکہ ان کے پاس ان کے بھائی ہود نے کہا کہ میں تو تمہارے پاس ڈرانے والا آیا ہوں اور میں تمہارا امانت دار پیغمبر ہوں، بس اللہ سے ڈرو اور میرا کہنا مانو۔ میں اس پر تم سے کوئی اجرت طلب نہیں کرتا، میرا ثواب تو تمام جہان کے پروردگار کے پاس ہے۔ کیا تم ایک ایسے ٹیلے پر بطور کھیل تماشا عمارتیں بناتے ہو اور بڑی صنعت والے مضبوط محل تعمیر کرتے ہو، گویا کہ تم ہمیشہ یہاں رہو گے؟ دیکھیے کہ ان کی قوم کیا کرتی تھی کہ جیسے بڑے بڑے محلات، کوئی جگہ دیکھتے تھے تو وہاں پہ محلات بنا دیتے تھے تاکہ نشانی رہے لوگ کہ واو، ان کے تو وہاں پہ گھر ہیں۔ جیسے فار ایگزامپل آج کی ایگزامپل دیتے جی، امریکہ میں بھی گھر ہے، پاکستان میں بھی، اسلام آباد میں بھی ایک گھر لے لیا، لندن میں بھی گھر ہے۔ تو اسی طرح سے ان کو بھی یہ عادت تھی کہ بغیر مطلب ضرورت نہیں اور بڑے بڑے محلات بناتے تھے کہ ہمارے نام ہو۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب کہ وہ اور بڑی بڑی صنعت والے مضبوط محل تعمیر کر رہے ہو، گویا کہ تم ہمیشہ یہاں رہو گے، اور جب کسی پر ہاتھ ڈالتے ہو تو سختی اور ظلم سے پکڑتے ہو۔ اللہ سے ڈرو اور میری پیروی کرو، اس سے ڈرو جس نے ان چیزوں میں تمہاری مدد اس سے ڈرو جس نے ان چیزوں سے تمہاری امداد کی جنہیں تم نہیں جانتے۔ اس نے تمہاری مدد کی مال سے اور اولاد سے، باغات سے اور چشموں سے۔ مجھے تو تمہاری نسبت بڑے دن کے بڑے خوف کا اندیشہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ آپ واز کہیں یا واز نہ کریں، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ تو بس پرانے لوگوں کی عادت ہے اور ہم ہرگز عذاب نہیں دیے جائیں گے، چونکہ عادیوں نے حضرت ہود علیہ السلام کو جھٹلایا، اس لیے ہم نے ان کو تباہ و برباد کر دیا۔ یقیناً اس میں نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان نہیں لاتے ہیں۔ اللہ اکبر! ان کے لیے بھی نشانی ہے جو ایمان والے ہیں، بے شک آپ کا رب وہی ہے جو غالب، حکمت والا اور مہربان ہے۔ سمودیوں نے بھی اپنے پیغمبر کو جھٹلایا، ان کے بھائی صالح نے ان سے فرمایا کہ کیا تم اللہ سے نہیں ڈرتے؟ میں تمہاری طرف اللہ کا امانت دار پیغمبر ہوں، تو تم اللہ سے ڈرو اور میرا حکم مانو۔ میں اس پر تم سے کوئی اجرت نہیں مانگتا، میری اجرت تو اللہ کے پاس ہے۔ کیا ان چیزوں میں جو یہاں ہے تم امن کے ساتھ چھوڑ دیے جاؤ گے؟
یعنی ان باغوں اور چشموں اور ان کھیتوں اور کھجوروں کے باغوں میں جن کے شگوفے نرم و نازک ہیں، اور تم پہاڑوں کو تراش تراش کر متکلف مکانات بناتے ہو۔ ان کی کیا عادت تھی اس قوم کی کہ یہ پہاڑوں کو تراش کے کہتے ہیں کہ 100 کمروں کا اتنے خوبصورت، لوگ کہتے ہیں جی آج ترقی کی ہے، آپ ان کی ترقیاں تو دیکھیں، اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو کیسے پکڑا تھا کہ پہاڑوں کو تراش کے محلات بناتے تھے۔ پھر اللہ، اور آیت نمبر 158 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اور عذاب نے انہیں آد دبوچا، بے شک اس میں عبرت ہے اور ان میں سے اکثر لوگ مومن نہیں ہیں، اور بے شک آپ کا رب بڑا زبردست اور مہربان ہے۔ قوم لوط نے بھی اپنے نبیوں کو جھٹلایا، ان سے ان کے بھائی لوط علیہ السلام نے کہا کہ کیا تم اللہ کا خوف نہیں رکھتے؟ میں تمہارے پاس امانت دار رسول ہوں، بس تم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، میں تم سے اس پر کوئی بدلہ نہیں مانگتا، میرا اجر تو اللہ کے پاس ہے۔ کیا تم جہان والوں میں سے مردوں کے ساتھ شہوت رانی کرتے ہو اور تمہاری جن عورتوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تمہارا جوڑا بنایا ہے اس کو چھوڑ دیتے ہو، بلکہ تم تو حد سے گزرے ہوئے ہو؟ انہوں نے جواب دیا کہ اے لوط، اگر تو باز نہ آیا تو یقیناً ہم تجھے یہاں سے نکال دیں گے۔ آپ نے فرمایا کہ میں تمہارے کام سے سخت ناخوش ہوں، میرے پروردگار مجھے اور میرے گھرانوں کے اس وبال سے بچا لے جو یہ کرتے ہیں۔ بس ہم نے اسے اور اس کے ساتھ جو اس کی پیروی کرتے تھے ان سب کو بچا لیا۔ دیکھیں لوط علیہ السلام کی پیروی کون کرتا تھا؟ صرف 2 بیٹیاں تھیں ان کی، وجہ اس ایک بڑھیا کے کہ جو پیچھے رہ جانے والی تھی، یہ ان کی بیوی تھی۔ پھر ہم نے باقی اور سب کو ہلاک کر دیا، اور ہم نے ان پر ایک خاص قسم کا می بسایا، بس بہت ہی برا می تھا جو جس سے یہ ڈرائے گئے، اور جو می ان کے اوپر برسایا گیا تھا۔ اور کہتے ہیں کہ ان کے اوپر جو می برسایا گیا تھا وہ پتھر ایسے تھے کہ ہر پتھر نشان لگا ہوا تھا۔ اللہ اکبر، یہ ماجرا بھی سراسر عبرت ہے، اس میں بھی اکثر مسلمان نہ ہوئے۔ بے شک تمہارا پروردگار وہی ہے جو غلبے والا اور مہربان ہے۔ لیکن ساری سٹوریز میں آپ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا عذاب آتا ہے۔ وہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو دعا کی تھی نا کہ میری امت پہ ایسا عذاب نہ ہے کہ پوری امت وائپ آف ہو جائے، تو ان کی یہ دعا قبول ہوئی تھی۔ لیکن ابھی بھی اگر ہم پہ کوئی ایسا مشکل وقت آتا ہے تو آپ یہ دیکھیے کہ کیا حال ہوتا ہے، کہ کتنے لوگ ہیں جن کے دل نرم ہوتے ہیں، وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف جاتے ہیں، وہ توبہ کرتے ہیں، اور بعض لوگ تو اسی کھیل تماشوں میں ہوتے ہیں، ان کو فکر ہی نہیں ہوتی، وہ کہتے ہیں جی کوئی نہیں، یہ ایک بیماری آئی ہے نکل جائے گی، کوئی بات نہیں، یہ پہلے بھی تو ایسے ہوا تھا، اس سال بھی بیماری ایسی آئی تھی تو پھر اس کی دوائی آ گئی تھی تو پھر ٹھیک ہو گئے تھے۔ وہ ان چیزوں میں اللہ کی قدرت دیکھنے کے بجائے، اللہ کا پیغام سننے کے بجائے وہ ان چیزوں میں مصروف ہو جاتے ہیں۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ بے شک تیرا پروردگار وہی ہے جو غالب حکمت والا ہے۔ اور ایکا والوں نے بھی اپنے رسولوں کو جھٹلایا، جب ان سے شعیب علیہ السلام نے کہا کہ کیا تم ڈرتے نہیں ہو؟ میں تمہاری طرف ایک امانت دار رسول ہوں، اللہ کا خوف کھاؤ اور میری فرما برداری کرو۔ میں اس پر تم سے دیکھیے ہر نبی ایک ہی بات کہہ رہا ہے کہ میں تم سے اجرت نہیں لے رہا، میری اجرت جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ دیں گے، ناپ تول پورا کرو اور کم نہ دو، کیونکہ یہ قوم جو تھی نا، قوم شعیب جو تھی، یہ کیا کرتے تھے؟ یہ ناپ تول میں کمی کرتے تھے، اور سیدھی صحیح ترازو کو تولا کرو۔ تو آج ذرا اپنے بازار میں آپ دیکھیے کہ جب ہم ناپ تول کرتے ہیں، جب کپڑا ناپتے ہیں تو کتنی دفعہ ہمیں کہنا پڑتا ہے نا پٹھان کو جا کے کہ دیکھو یہ پلیز کپڑا پورا کاٹنا، تھوڑا نہ دینا، دیکھو میری شرٹ نہیں بنے گی اس میں، یا دوپٹہ کبھی دیتے ہیں تو ہم کہتے ہیں دیکھو پلیز صحیح والا ناپنا، ان کو ریمائنڈ کرانا پڑتا ہے اور آنکھیں کھول کے دیکھنی پڑتی ہیں۔ تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اس قوم میں بھی یہی برائی تھی، لوگوں کو ان کی چیزیں کم نہ دیا کرو، بے باکی کے ساتھ زمین میں فساد نہ پھیلاؤ، اس اللہ کا خوف رکھو جس نے خود تمہیں اور اگلی مخلوق کو پیدا کیا۔ انہوں نے کہا تو ان میں سے ہے جس پر جادو کیا گیا ہے، اور تو ہم ہی جیسا انسان ہے، اور ہم تیرے جھوٹ بولنے پر ایمان نہیں لائیں گے۔ اگر تو سچے لوگوں میں ہے تو ہم پر آسمان کے ٹکڑے گرا دے۔ کہا کہ میرا رب خوب جانتا ہے جو تم کرتے ہو۔ دیکھیں خود اپنے لیے بددعا کرتے تھے کیونکہ ان کو تو اتنا ٹرسٹ ہوتا تھا نا کہ ہم جو بھی غلط کام کر رہے ہیں ہم ٹھیک ہی کر رہے ہیں، اتنا اعتماد ہوتا ہے۔ جیسے ہمیں بھی تو کبھی کوئی آ کے نصیحت کرتا ہے نا، اچانک کوئی کہتا ہے تو ہم کہتے ہیں لو اس کو دیکھو ذرا، ہمیں نہیں پتا کہ ہم کیا کریں۔ ہماری تو امی بھی ایسے کرتی تھی، میری نانی بھی ایسے کرتی تھی، میری دادی بھی ایسے کیا کرتی تھی۔ یہی حال ان لوگوں کا تھا، چونکہ انہوں نے اسے جھٹلایا تو انہیں سائبان والے دن کے عذاب نے پکڑ لیا۔ وہ بڑا بھاری عذاب تھا، یقیناً اس میں بڑی نشانی ہے، اور اس میں سے اکثر مسلمان نہ تھے۔ اور یقیناً تیرا پروردگار البتہ وہی ہے جو غلبے والا ہے اور مہربانی کرنے والا ہے۔ اور بلا شبہ یہ قرآن رب العالمین کی طرف سے نازل کیا ہے، اسے امانت دار فرشتہ لے کے آیا، جبرائیل علیہ السلام کی بات ہے، اور آپ کے دل پر اترا ہے۔ اور اگر آپ آگاہ کر دیں، کیونکہ آپ تو آگاہ کر دینے والے ہیں،
साफ अरबी जुबान में है। अगले नबियों की किताबों में भी इस कुरान का तज़किरा है। क्या इन्हें ये निशानी काफ़ी नहीं कि हक्कानियत कुरान को तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं हक्कानियत कुरान को तो बनी इसराइल के उलमा भी जानते हैं, और अगर हम इसे किसी अजमी शख्स पर नाजिल फरमाते तो इनके सामने इसकी तिलावत करता तो ये बावर करने वाले ना थे। इसी तरह हमने गुनाहगारों के दिल में इसका इनकार दाखिल कर दिया। देखो जो इनकार करते हैं ना, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि क्या वजह है उसकी, कि वो गुनाहगार हैं। और जब तक दर्दनाक अजाबों को मुलाजा ना कर ले ईमान लाने वाले नहीं हैं। फिर ईमान अगर ले भी आए तो इनका ईमान लाना उनको कोई फायदा नहीं देगा, और उस वक्त कहेंगे कि क्या हमें कुछ मोहलत दी जाएगी, क्या ये हमारे अजाब की जल्दी मचा रहे थे। अच्छा ये तो बताओ कि अगर हमने इन्हें कई साल भी फायदा उठाने दिया, फिर इन्हें वो अजाब आ लगा जिससे ये धमकाए जाते हैं, तो फिर क्या तो जो चीज ये बरतते थे इनको कोई फायदा हुआ? कि इतने साल अगर बरत भी लिया, खा भी लिया, एंजॉय भी कर लिया, तो आखिर में जब अजाब देखेंगे तो उनको याद रहेंगे वो दिन कि हम क्या करते थे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि हमने किसी बस्ती को हलाक नहीं किया मगर इस हाल में कि वहां पहले हमने कोई डराने वाला नहीं भेजा नसीहत के तौर पर, और हम जुल्म करने वाले नहीं हैं। इस कुरान को शैतान नहीं लाया और ना ही इसके काबिल है ये, और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं और ना ही उसको ये ताकत है, बल्कि वो तो सुनने से भी महरूम है कि शैतान तो कुरान सुन भी नहीं सकता। बस तो अल्लाह के साथ किसी और को मबूद ना पुकार, और वरना तो सजा याफ्ता हो जाएगा। मेरे करीबी रिश्तेदार अपने करीबी रिश्तेदारों को डरा दे और इनके साथ फुरूतनी से पेश आ, जो भी ईमान वाले हैं तेरी ताबियादारी करेंगे। अगर ये लोग तेरी नाफरमानी करें तो तू ऐलान कर दे कि मैं तुम लोगों से और तुम्हारे कामों से बेजार हूँ। अपना पूरा भरोसा अल्लाह गालिब पर कर जो तुझे देखता है जबकि तू खड़ा होता है। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला के ये जब बात आती है ना, कि जब अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि देखो मैं तुम्हें देख रहा हूँ, और वो 24 घंटे देख रहा है, वो वाली बात होती है, तो फिर एकदम से दिल पे हाथ पड़ता है कि अल्लाह अकबर। अल्लाह सुब्हानहू तआला बस हमारे अमल ऐसे कर दे कि जब अल्लाह सुब्हानहू तआला की नजरें पड़ी रहेंगी हम पे तो अल्लाह हमसे खुश रहे। और जो तुझे देखता रहता है जबकि तू खड़ा होता है, और सजदा करने वालों के दरमियान तेरा घूमना फिरना भी, और ये वो बड़ा ही सुनने वाला और खूब जानने वाला है। क्या मैं तुम्हें बताऊं कि शैतान किस पर उतरता है? वो हर झूठे गुनाहगार पर उतरता है। अब देखिए कि अल्लाह ने बता दिया कि जो शैतानी काम करते हैं उसकी रीजन क्या है, कि वो झूठे होते हैं। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक दफा साहबा ने पूछा था कि क्या मोमिन बुज़दिल हो सकता है, तो साहबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि हाँ, मोमिन बुज़दिल हो सकता है, लेकिन मोमिन जो है वो झूठा नहीं हो सकता। तो आज आप देखिए कि हमारे इर्द गिर्द झूठ कितना आम हो गया है। अल्लाह अकबर। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि शायरों की पैरवी तो वो करते हैं जो बहके हुए होते हैं। क्या आपने नहीं देखा कि शायर एक एक बियाबान में सर टकराते फिरते हैं? अब यहाँ पे जो शायरी की बात है ना, वो वाली शायरी है जो मना है, जिसमें वर्ड्स ऐसे यूज होते हैं, या वो म्यूजिक जो है हराम है, जिसपे वो इंशाल्लाह इसकी जो तफसीर आप सुनेंगे तो आपको पूरी समझ आ जाएगी। लेकिन एक सहाबी थे हसन बिन साबित, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे जो मुशरिकीन मक्का थे, क्योंकि उनका तो ये काम होता था ना, वो बड़े जुबान उनकी बड़ी होती थी कि ऐसे शेर व शायरी में बहुत पहुंचे हुए थे। तो जब वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अगेंस्ट शेर व शायरी करते थे, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हसन बिन साबित को कहते थे कि तुम इसका जवाब दो, और तुम इनका जवाब दो, जिब्राइल अलैहिस्सलाम तुम्हारे साथ है। तो इसलिए ऐसी जो शेर व शायरी होती है जिसमें नाते हैं, ऐसी नात है जिसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला की हमद बयान की जाती है, उसकी इजाजत होती है। लेकिन इंशाल्लाह इसकी डिटेल आप फिर जब तफसीर आप देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगी। और वो क्या कहते हैं शायरों के बारे में, कि वो कहते हैं जो करते नहीं हैं, और इसके अलावा अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं सवाए इनके जो ईमान लाए। अब बताया जा रहा है कि बख्शे कौन जाएंगे? सवाए इनके जो ईमान लाए, नेक अमल किए और बकसरत अल्लाह का जिक्र किया, और अपनी मजलूमी के बाद इंतकाम लिया। देखिए ये बात भी सुने गौर करने वाली है कि ऐसा नहीं है कि तुम पे कोई जुल्म कर रहा है, तुम बैठे रहो, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, मेरे पे जुल्म हो रहा है। अगर जुल्म हो रहा है तो आवाज उठाओ, लेकिन उतनी ही आवाज उठाओ जितना जुल्म हुआ है। क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला फिर आगे कहते हैं कि जिन्होंने जुल्म किया वो भी जान लेंगे कि किस करवट हम बैठाते हैं। अल्लाह अकबर। बहुत खूबसूरत सूरत थी। हमने बहुत से सबक सीखे, अंबिया के किस्से सुने कि क्या हुआ था, उनकी कौम पे अजाब क्यों आया था, उन्होंने किस तरह से उनको झुटलाया, कैसे उनकी बात नहीं मानी है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने किस तरह से वो पूरी कौम वाइप ऑफ कर दी थी।
اب ہم پڑھتے ہیں سورت النمل۔ سورت نمل جو ہے یہ مکی سورہ ہے، اس میں 93 آیات ہیں اور 7 رکوع ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ طاسین، حروف مقطعات ہیں۔ یہ آیات ہیں قرآن کی جنہیں واضح اور روشن کتاب جو واضح اور روشن کتاب کی ہیں، ہدایت اور خوشخبری ایمان والوں کے لیے ہے۔ دیکھیے پھر یہ دیکھ لیا ہم نے پہلے پڑھا تھا نا، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، بالکل وہی بات ہے کہ ہدایت اور خوشخبری اس میں ایمان والوں کے لیے ہے۔ کون ایمان والے؟ جو نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اور کیا کرتے ہیں کہ وہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ دیکھیے یہ 3 چیزیں انسان کی پکی ہو جائے نا تو پھر اس کا اس راستے پہ چلنا بہت آسان ہو جاتا ہے کہ غائب پر ایمان لیا نا کہ اللہ ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے، آخرت میں وہ میرا حساب لے لے گا جو میں عمل کروں گا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے آخری نبی ہیں، تو انشاءاللہ ہمارے راستے بہت آسان ہو جائیں گے۔ اور جو لوگ قیامت پر ایمان نہیں لاتے، ہم نے انہیں ان کے کرتوت زینت دار کر کے دکھائے، بس وہ بھٹکے ہوئے ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں یہی لوگ ہیں جن کے لیے بڑا عذاب ہے اور آخرت میں بھی سخت نقصان والے ہیں۔ بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ حکیم اور علیم کی طرف سے یہ قرآن سکھایا جا رہا ہے۔ یاد ہوگا جبکہ موسیٰ علیہ السلام نے اپنے گھر والوں سے کہا کہ میں نے آگ دیکھی ہے، میں وہاں سے یا تو کوئی خبر لے کر آتا ہوں یا کوئی آگ سلگانے کے لیے لے آتا ہوں، اور جب وہ وہاں پہنچے تو ایک آواز دی گئی کہ بابرکت ہے وہ۔ اللہ اکبر! آپ دیکھیے کتنی خوبصورت بات لگتی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام آگ لینے گئے تھے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو پکارا۔ میں سوچتی ہوں کبھی کہ انسان میرا خیال ہے مر ہی جائے، اس میں اتنی طاقت ہی کدھر کے اللہ سبحانہ تعالیٰ انسان کو پکار رہے ہیں۔ اللہ اکبر! کتنا بڑا مقام موسیٰ علیہ السلام کا، اور کہ ہوا کیا تھا۔ اب دیکھیے اتنی خوبصورت یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ قصہ بیان کرتے کہ جب وہ وہاں پہنچے تو آواز دی گئی کہ بابرکت ہے وہ، بابرکت ہے وہ جو اس آگ میں ہے، اور برکت دیا گیا ہے وہ جو اس کے آس پاس ہے، اور اللہ پاک تمام جہانوں کا مالک ہے۔ موسیٰ علیہ، اور اس کے ارد گرد کی بات ہے جیسے فرشتے تھے نا وہاں پہ، اور نور تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ کا، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ بات ہو رہی ہے کہ موسیٰ سن، بات یہ ہے کہ میں ہی اللہ ہوں غالب اور باحکمت، تو اپنی لاٹھی ڈال۔ موسیٰ نے جب اسے ہلتا جلتا دیکھا گویا کہ وہ ایک سانپ ہے تو منہ موڑتے ہوئے پیٹھ پھیر کر بھاگے اور پلٹ کر بھی نہ دیکھا۔ اے موسیٰ خوف نہ کھا، میرے حضور میں پیغمبر ڈرا نہیں کرتے۔ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو بلا رہے ہیں۔ اب عام جیسے ہم سٹوری پڑھتے ہیں نا تو ایسے لگتا ہے کہ ہم اس کے اندر چلے گئے ہیں، وہ سٹوری ہماری آنکھوں کے سامنے ہو رہی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی خوبصورت سے نقشہ یہاں پہ کھینچا ہے کہ یوں لگ رہا ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام بھاگ رہے ہیں کہ میں کیا کروں اور کیسے ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ موسیٰ بھاگ نہیں، میں تمہارا مطلب میرے سے پیغمبر ڈرا نہیں کرتے، میرے حضور پیغمبر ڈرا نہیں کرتے۔ لیکن جو لوگ ظالم ہیں پھر ان کے عوض نیکی کریں اور برائی کے پیچھے، تو میں ان کو بخشنے والا ہوں۔ مطلب جو نیکی کرتے ہیں، نیکی کریں اور برائیوں کو پیچھے چھوڑ دیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں میں اس کو بخشنے والا ہوں۔ اور اپنا ہاتھ اپنے گریبان میں ڈال، وہ سفید چمکتا ہوا نکلے گا۔ اب ان کو جو معجزے دیے تھے اس کی بات ہے، بغیر کسی ایپ کے تو 9 نشانیاں لے کے فرعون اور اس کی طرف قوم کی طرف جا، یقیناً وہ بدکار کا گروہ ہے۔ بس جب ان کے پاس آنکھیں کھول دینے والے ہمارے معجزے پہنچے تو وہ کہنے لگے یہ تو سری جادو ہے۔ انہوں نے انکار کر دیا حالانکہ ان کے دل یقین کر چکے تھے، صرف ظلم اور تکبر کی بنا پر۔ پھر دیکھ لیجئے کہ ان فتنہ پردازوں کا انجام کیا ہوا۔ اور ہم نے یقیناً داؤد و سلیمان علیہ السلام کو علم دے رکھا تھا، اور دونوں نے کہا کہ تعریف اس اللہ کی ہے جس نے ہمیں اپنی بہت سی ایمانت دار بندوں پر فضیلت دی ہے۔ اور داؤد علیہ السلام کی وراثت سلیمان کے پاس ہوئی، اور کہنے لگے کہ لوگوں ہمیں پرندوں کی بولیاں سکھائی گئی ہیں، بے شک یہ بالکل کھلا فضل ہے اللہ کا۔ سلیمان کے پاس ان کے تمام لشکر، جنات اور انسان کے پرندے جمع ہو جاتے تھے، ہر قسم کی الگ الگ درجہ بندی کی گئی۔ جب وہ چونٹیوں کے درمیان میدان میں سے پہنچے تو ایک چونٹی نے کہا کہ اے چونٹیوں، اپنے گھروں کے بلوں میں گھس جاؤ، ایسا نہ ہو کہ بے خبری میں سلیمان کا لشکر تمہیں رون ڈالے۔ دیکھیں کتنی خوبصورت بات لگتی ہے نا۔ ہمیں تو خیر چونٹیوں کی آواز نہیں آتی، یہ جب آیت میں پڑھی تھی تو میں سوچی تھی کہ ہم کتنی بے دردی سے زمین پہ چلتے ہیں نا، تو چونٹیاں بیچاری چھوٹی چھوٹی چل رہی ہوتی ہیں، ان کو پاؤں کے نیچے لے لیتے ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا۔ کبھی گھر کے اندر بیچاری آ جاتی ہیں، ہم سپرے کر کے ساری چونٹیوں کو مار دیتے ہیں، اور کس طرح سے ان کے بھی گھر ہیں، ان کے بچے ہیں،
अल्लाह सुब्हान ताला जैसे यहाँ पे बता रहे हैं कि एक चूंटी कैसे उनकी सरदार चूंटी थी, तो उनको कहती है कि अपने बिलों में घुस जाओ, उनको नहीं, क्योंकि सुलेमान अलैहिस्सलाम तो सुन सकते थे ना। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हान ताला कहते हैं कि इसकी इस बात ने हज़रत सुलेमान मुस्कुराकर हँस दिए और दुआ करने लगे कि ए परवरदिगार, तू मुझे तौफीक दे कि मैं तेरी इस नेमत का शुक्र बजा लाऊं। ये बड़ी खूबसूरत दुआ है, आप भी ये याद कर लीजिए कि रब्बी औज़िनी अन अश्कुरा निअमतक अल्लती अनअमत अलैया व अला वालिदैया व अन अअमला सालिहन तरदा व अदखिलनी बिरहमतिका फी इबादिका सालिहीन। आमीन सुम्मा आमीन। तो इसके मैं आपको तर्जुमा सुना देती हूँ कि सुलेमान अलैहिस्सलाम मुस्कुराए दुआ करने लगे कि ए परवरदिगार, आप मुझे तौफीक दें कि मैं आपकी नेमतों का शुक्र बजा लाऊं और जो इनामत आपने मुझ पर और मेरे माँ बाप पर किए हैं, और ऐसे नेक अमाल करता रहूं जिससे तू खुश रहे, मुझे अपनी रहमत से नेक बंदों में शामिल कर ले। आपने परिंदों का जायजा लिया और फरमाने लगे कि ये क्या बात है कि मैं हुदहुद को नहीं देखता, कि क्या वाकई वो गैर हाजिर है? यकीनन मैं इसे सख्त सजा दूंगा या इसे ज़बह ही कर डालूंगा, ये मेरे सामने कोई सरी दलील पेश करे। कुछ देर के बाद गुजरी थी कि हुदहुद उधर आ गया, तो अब उसकी बात जरा आप सुने। कुछ देर ज्यादा देर ना गुजरी थी कि आकर उसने कहा कि मैं एक ऐसी चीज की खबर लाया हूँ कि तुझे इसकी खबर नहीं है। और खबर क्या लाया हूँ? मैं सबा की एक सच्ची खबर तेरे पास लाया हूँ। सबा जो है ये एक उसका शहर का नाम भी था, और उसके अलावा इसका एक आता है कि ये एक बादशाह का नाम था जिसपे उस शहर का नाम रखा गया था। लेकिन यहाँ पे जो बात हो रही है ये सबा उस शहर की बात है। मैंने देखा कि इसकी बादशाहत एक औरत कर रही है जिसे हर किस्म की चीज से कुछ ना कुछ दिया गया है, मतलब अल्लाह ने उसको बड़ा नेमतें अता की हैं, और इसका तख्त भी बड़ा अजमत वाला है। मैंने उसे और उसकी कौम को अल्लाह सुब्हान ताला को छोड़कर सूरज का सजदा करते देखा। शैतान ने इनके काम इन्हें भले करके दिखाए और सही रास्ते पर नहीं है, और उनको चाहिए कि अल्लाह सुब्हान ताला का सजदा करे, और आसमान और जमीनों की पोशीदा चीजों को जो बाहर निकालता है, और जो कुछ तुम छुपाते हो अल्लाह सुब्हान ताला उसको सबको जानता है, और इसके सिवा कोई माबूद बरहक नहीं है, अजमत वाला तो अल्लाह ही है। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि अब अब हम देखेंगे कि तू सच कह रहा है कि झूठ कह रहा है। अब यहाँ पे देखिए कि हुदहुद का मामला जो हम पढ़ रहे हैं कि परिंदे जो हैं उनको भी पता लग रहा होता है कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। अब मैं कभी सोचती हूँ कि अगर जब हम ऐसी आयत पढ़ते हैं, जब आप कभी घर से बाहर बैठेंगे, किसी परिंदे को आप देखें, चिड़िया उड़ के जा रही है, कौवा जा रहा है, या कोई इधर से उधर बर्ड्स जाते हैं, तो आप ये देखिए कि उनको सब पता हो रहा होगा कि हम क्या कर रहे हैं। हमें तो पता ही नहीं ना, इसीलिए अल्लाह सुब्हान तआला कहते हैं कि क़यामत के दिन जुबान बंद कर दी जाएगी, होंठ बंद कर दिए जाएंगे, तुम्हारे अज़ा बात करेंगे और इर्द गिर्द की चीजें बात करेंगी, किससे छुप सकोगे। और आगे अल्लाह सुब्हान तआला कहते हैं कि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, अब हम देखेंगे कि तू सच कहता है या झूठ कहता है। मेरे इस खत को ले जा और इन्हें जाकर दे दे, और उसके पास से हटा, देख के वो क्या जवाब देते हैं। वो कहने लगी, ए सरदारो, जब उनको खत मिलता है मलका सबा को, तो वो कहती है कि ए सरदारो, मेरी तरफ एक इज्जत वाला खत डाला गया है जो सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ से है, और जो बख्शिश करने वाला और मेहरबान अल्लाह के नाम से शुरू किया गया है, क्योंकि खत के ऊपर बिस्मिल्लाह लिखा हुआ था। ये कि तुम मेरे सामने सरकशी ना करो और मुसलमान बनकर मेरे साथ पास आ जाओ। और उसने कहा कि ए मेरे सरदारो, तुम मेरे इस मामले में मुझे मशवरा दो। मैं किसी कतई अमर का फैसला खुद नहीं कर सकती हूँ जबकि तुम मेरे पास मौजूद हो। इन सब ने जवाब दिया कि हम ताकतवर कौम हैं और सख्त लड़ने वाले भी हैं, आगे आपका इख्तियार है, आप जो फैसला करें हमें मंजूर है। उसने कहा कि बादशाह जब किसी बस्ती में घुस आते हैं तो उसे उजाड़ देते हैं और वहां के बाइज्जत लोगों को जलील कर देते हैं, और ये भी हमारे साथ ऐसे ही ना करे। मैं इन्हें एक हदिया भेजती हूँ, फिर देखती हूँ कि वो क्या जवाब देते हैं। फिर जब कासिद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास पहुंचा तो आपने फरमाया कि क्या तुम माल से मेरी मदद करना चाहते हो? मुझे तो मेरे रब ने इससे बेहतर माल नवाजा हुआ है। जा, इनकी तरफ वापस जा, और हम इनके मुकाबले पर वो लश्कर लाएंगे जिनके सामने इनकी ताकत काम नहीं आएगी। और अब आपने फरमाया कि ए सरदारो, तुम में से कोई है जो इनके मुसलमान होकर पहुंचने से पहले इसका तख्त ला दे। अब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने जो वहां पे दरबारी बैठे थे उनको कहा। तो एक कवि हेकल जिन
کہنے لگا کہ آپ اپنی اس مجلس سے اٹھیں، اس سے پہلے میں اس کو لا آپ کے پاس پیش کروں گا، اور یقین مانیے کہ میں اس پہ قادر بھی ہوں اور اس کے اور ایمانت دار بھی ہوں۔ کیونکہ یہاں پہ دیکھیے ایمانت دار کا لفظ ہے، کیونکہ اس کا تخت بہت بڑا تھا، کہتے ہیرے جواہرات لگے ہوئے تھے، تو انہوں نے کہا کہ میں ایمانت دار بھی ہوں کہ میں ایز اٹ از وہ تخت آپ کے سامنے لا سکتا ہوں۔ اور جس کے پاس کتاب کا علم تھا، اب یہاں پہ غور کیجئے کہ جس کے پاس کتاب کا علم تھا وہ بول اٹھا کہ آپ پلک جھپکیں، اس سے پہلے میں آپ کے پاس وہ پیش کر دوں گا۔ جب آپ نے اسے اپنے سامنے موجود پایا تو فرمانے لگے کہ یہی میرے رب کا فضل ہے، تاکہ وہ مجھے آزمائے کہ میں شکر گزار بندہ بنتا ہوں کہ نہیں۔ شکر گزاری اپنے ہی نفع کے لیے ہے، اور جو شکر گزار ہوتا ہے اس کو نفع اسی کا ملتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو بڑا غنی اور کریم ہے۔ حکم دیا کہ اس کے تخت میں کچھ ہیر پھیر کر دو تاکہ معلوم ہو کہ یہ راہ پاتی ہے کہ نہیں، مطلب وہ اپنے تخت کو پہچانتی ہے کہ نہیں۔ پھر جب وہ آ گئیں تو اس سے دریافت کیا کہ کیا ایسا ہی تخت تیرے پاس بھی ہے؟ اس نے جواب دیا کہ یہ گویا وہی ہے، ہمیں اس سے پہلے ہی علم دے دیا گیا تھا کہ جب ہم مسلمان ہوئے۔ تو آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس سے کہا گیا کہ محل میں چلی جو اب سلیمان علیہ السلام سے وہ ملتی ہے، وہ ان کو دعوت دین کی دیتے ہیں۔ اس کے بعد ان کا جو سلیمان علیہ السلام کا محل تھا وہاں پہ اس کو لے کے جاتے ہیں، تو اس کو کہا کہ محل میں چلو، جسے دیکھ کر یہ سمجھ کر کہ یہ حوض ہے، اس نے اپنی پنڈلیاں کھول دی۔ اب کیا ہوا تھا کہ ان کا محل جو تھا اتنا خوبصورت تھا، وہ سب شیشے کا بنا ہوا تھا، تو ان کو یہ ہوا کہ جیسے پانی ہے، تو جیسے انہوں نے پاؤں رکھا تو جیسے ہوتا ہے نا کہ اپنے پونچے اوپر کر دیتے ہیں، تو وہی بات یہاں پہ بتائی جا رہی ہے، اور کہنے لگی کہ میرے پروردگار، میں نے اپنے آپ پر ظلم کیا، اب میں سلیمان کے ساتھ اللہ رب العالمین کے مطیع و فرمانبردار بننا چاہتی ہوں۔ یقیناً ہم نے سمود کی طرف اس کے بھائی صالح کو بھیجا کہ تم سب اللہ کی عبادت کرو، پھر بھی وہ دو فریق بن کر آپس میں لڑنے لگے۔ آپ نے فرمایا، اے میری قوم کے لوگوں، تم نیکی سے پہلے برائی کی جلدی کیوں کرتے ہو؟ تم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے استغفار کیوں نہیں کرتے؟ کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو رحم کرنے والا ہے۔ وہ کہنے لگے کہ ہم تو تیری اور تیرے ساتھیوں کی بدشگونیاں لے رہے ہیں اور ہم تمہاری باتوں کو نہیں مانتے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ بلکہ وہ تو بڑے ہی فتنے میں پڑے لوگ تھے۔ اس شہر میں 9 سردار تھے جو زمین میں فساد پیدا کرتے تھے، اصلاح نہیں کرتے تھے، اور انہوں نے آپس میں بڑی قسمیں کھا کھا کر عہد کیا کہ رات ہی کو صالح اور اس کے گھر والوں پر ہم چھاپا ماریں گے اور اس کے وارثوں سے صاف کہہ دیں گے کہ ہم اس وقت یہاں پہ موجود نہیں تھے، کیونکہ وہ اس کا تھا نا کہ اگر وہ ان کو قتل کر دیتے ہیں تو ان پہ اگر الزام آتا ہے تو اس پہ انہوں نے کہا کہ ہم تو کہیں گے کہ ہم ادھر تھے ہی نہیں۔ انہوں نے مکر خفیہ تدبیر کی اور ہم نے بھی، اور وہ سمجھتے تھے کہ ہم زیادہ تدبیریں کرنے والے ہیں۔ اب دیکھ لے کہ ان کا مکر کا انجام کیسا ہوا کہ ہم نے ان کو اور ان کی قوم کو سب کو غارت کر دیا، اور یہ ہیں ان کے مکانات جو ان کے ظلم کی وجہ سے اجڑے پڑے ہیں۔ جو لوگ علم رکھنے والے ہیں ان کے لیے بڑی نشانیاں ہیں۔ ہم نے ان کو جو ایمان لائے تھے اور پرہیزگار تھے بال بال بچا لیا۔ اور لوط کا ذکر کر جبکہ اس نے اپنی قوم سے کہا کہ باوجود دیکھنے بھالنے کے تم بدکاری کرتے ہو، اور یہ کیا بات ہے کہ تم عورتوں کو چھوڑ کر مردوں کے پاس شہوت کرنے جاتے ہو؟ حق یہ ہے کہ تم بڑی ہی نادانی میں ہو۔ قوم نے جواب دیا بجز اس کہنے کے کہ جو کچھ نہ تھا کہ آل لوط نے اپنے شہر سے شہر بدر کر دو۔ اچھا، قوم نے جواب دیا بجز اس کہنے کے، یہ جو لوط علیہ السلام نے کہا تھا کہ تم غلط کرتے ہو، اس کہنے کی وجہ سے انہوں نے کہا کہ کہ اہل لوط کو اس شہر سے نکال دو، یہ بڑے پاک باز بنتے ہیں، جیسے تانے نہیں دیتے کہ بڑے اپنے آپ کو نیک سمجھتے ہیں، ان کو شہر سے نکال دو۔ بس ہم نے اسے اور اس کے اہل خانہ کو وہاں سے نکال دیا، لیکن اس کی بیوی پیچھے رہنے والوں میں سے ہو گئی۔ اللہ اکبر۔ اور ان میں ایک خاص قسم کی بارش برسائی، ان پہ عذاب ہوا تھا، بس ان لوگوں میں بری بارش ہوئی۔ تو آپ کہہ دیجئے نبی کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں اور اس کے برگزیدہ بندوں پر سلام، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ بہتر ہے، یا اللہ سبحانہ تعالیٰ بہتر ہے یا وہ لوگ جن کو تم شریک ٹھہراتے ہو۔ یہاں پہ ہمارا اسپارہ ختم ہوتا ہے۔ آج الحمدللہ ہم نے بہت زیادہ چیزیں سیکھی، آہستہ آہستہ احکامات بھی اسی طرح کے آ رہے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے امید کرتے ہیں کہ ہمیں ہر اپارے میں ہم ایک دعا کریں گے کہ ہمیں یا رب العالمین ہمیں ان لوگوں میں شامل کر دیجئے جن کے نفس مطمئن ہیں، کیونکہ وہی لوگ جنتوں میں جانے والے ہیں۔ ہمیں مومن بنا دے یا رب العالمین، انشاءاللہ تعالی۔ اب انشاءاللہ کل ملتے ہیں واپس 20واں پارہ دیکھ رہی ہوں کہ اتنی خوبصورت اس میں بھی احکامات ہیں۔ اب جو اجازت دیجئے
سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.